अस्सलामुअलैकुम जी, हम दुनिया के जादूगर। खाएं एक माल्टा रोजाना और रहें हर दिन तवाना। माल्टे के बारे में कहूँगा कि ये खाने के लिए भी अच्छा है, लगाने के लिए भी और पहनने के लिए भी अच्छा है। वैसे तो ये सबके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे क्योंकि हेयर का टॉपिक दिया गया है, आपके बालों की खुश्की को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल होता है। अक्सर आप ख़वातीन को देखें निकल्स ब्लैक होते हैं, तो ये विटामिन B2 की वजह से होते हैं। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पे शादा भी बहुत आती है। इसका जूस भी अच्छा लगता है। इस तरह से आपने गाना जो गाया वो भी हमें बड़ा अच्छा लगा। 15वें फ्लोर पे बैठे हुए, आप अंदर कैसे आए? अंदर कैसे है आप तो समझ रहे हैं, अंदर जाना कोई मसला नहीं है। छोटा महंगा होता है, ये है 200 रुपए दर्जन। टीवी पे आने के बाद हो गया ब्रांडेड, तो 200 रुपए हो गया। जिनके मतलब ऑयली स्कैल्प है और सीबम बहुत आता है, ऑयल जो है बहुत ज़्यादा होता है, और जो स्कार्फ O से ऑलिव ऑयल है, O से ऑरेंज जूस है, L से लेमन जूस, A से एलोवेरा जेल, फिर लेमन जूस और आखिरी में आमंड ऑयल। अगर किसी को बरस या विटिलिगो की शिकायत हो रही है या उनको वाइट निशान पड़ रहे हैं, तो उनको अपनी डाइट में से विटामिन सी बिल्कुल खत्म कर देना चाहिए। लाला हैदराबाद की बसों में तुम चढ़ते ना बेचने के लिए चीजें। आप कीनू खाते भी जाएं, थोड़ा सा इसका रस भी इसके अंदर डाल दें, ये सारी चीजें आपकी किचन में होती है। क्योंकि मैं जो हूँ वो किचन की डॉक्टर हूँ, तो वो किचन की सारी चीजें आपको बताती हूँ। मैं जरीना बात कर रही हूँ। जरीना कहाँ से बात कर रही हैं? सक्खर से। जी बात करें। सक्कर की हवाओं को मेरा सलाम जरिया। जी अस्सलाम वालेकुम। जब लगाने की बारी होगी तो 1 टेबल स्पून आपने ऑयल लिया, 1 टेबल स्पून आपने नीम गर्म पानी लिया, इसको मिक्स किया, बालों के रूट्स में लगा के 5 मिनट तक मसाज करें, और इसको चाहे ओवरनाइट रखना तो रख सकती हैं, नहीं तो 3 घंटे के बाद आप इसको वॉश कर सकती हैं। ये कि अगर ये आप पूरी बॉडी पे लगाएं तो एक तो अगर आपका पेट निकल रहा है, होता है ना एक्सरसाइज करते हैं पेट निकल रहा है, थाइज हैवी है, ये क्रीम आप मिक्सचर बना के आप यहाँ पे लगाएं तो आपकी चीक बोन्स बड़ी हाई। जबरदस्त जबरदस्त। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। सुबह सवेरे समा के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मदीहा नकवी। हमारी ज़िंदगी में, हमारे आसपास, हमारे गिरदोनवा में ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं जिन पे कभी कभी हमें शक व शुबहात होते हैं कि शायद ये वो मखलूक हैं जिसके बारे में अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किया है। और कहीं कहीं ऐसा होता है कि हम अपने आसपास की चीज़ों को अपनी साइकी की वजह से ऐसी नज़र से देख रहे होते हैं कि हमें लग रहा होता है कि शायद ये जो चीज़ें हमारे साथ हो रही हैं उसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, और ये खालिसतन वही चीज़ें हैं जिनको हम जिन कहते हैं, जो हमें तंग करने के लिए आती हैं। हमारे बहुत सारे वहम को हम खुद ही हकीकत का नाम दे देते हैं और हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। अक्सर लोग डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाते कि कहाँ हमारे वहम है और कहाँ पर ऐसी दूसरी चीज़ें आ जाती हैं। हम यकीनन इनकी हकीकत से इनकार नहीं कर सकते क्योंकि इनका ज़िक्र कुरान में है, और हम ऐसी किसी भी चीज़ के मुनकर नहीं हो सकते जिसका ज़िक्र अल्लाह पाक ने ख़ुद किया हो। हम बात करें हैं जिन्नात की, हम बात करेंगे आज करेंगे तवाहुम परस्ती के हवाले से कि कहाँ हम चीज़ों को कंफ्यूज करते हैं। जो हमारा एक्सपर्ट पैनलिस्ट है, हम उनसे रहनुमाई भी लेंगे और वो काफ़ी हद तक हमारी कंफ्यूजन भी इस हवाले से दूर करेंगे कि हम कहाँ अपनी सोच में गलती कर रहे हैं। माइंड साइंसेस के एक्सपर्ट डॉक्टर मुईस हमारे साथ हैं, हमारे साथ रिलीजियस स्कॉलर डॉक्टर ईसा हैं, हमारे इस्लामिक स्कॉलर हमारे साथ जुनैद इकबाल साहब हैं, और हमारे साथ आयशा बिलाल हैं जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम टू द शो। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी, क्योंकि अभी आप हम पहले भी डिस्कशन कर रहे थे और आप कुरान का भी हवाला दे रहे थे, क्या हकीकत है ऐसी मखलूक की जिसकी आज हम बात कर रहे हैं? देखिए सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो ये विजन मेरे ख्याल में हर मुसलमान का क्लियर है और क्लियर होना चाहिए। कुरान में 62 से ज़्यादा मुख्तलिफ जगहों पर जिन का जिक्र आया, बल्कि जहाँ देखेंगे तो पहले जिन है फिर इंसान। बिल्कुल। फिर मज़े की बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अराफ कुरान की 179 नंबर आए थे, वहाँ तो यहाँ तक अल्लाह कहते हैं कि हम तुम्हारे पूछेंगे दिल के बारे में, ज़बान के बारे में, आँखों के बारे में। इनके दिल तो हैं मगर ये सोचते नहीं, इनके कान तो हैं मगर ये इनसे सुनते नहीं, इनकी आँखें तो हैं मगर इनसे देखते नहीं। तो वहाँ बहरहाल तंबीह की गई है इंसान और जिनों को। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे तो कोई भी मतलब मुनकर नहीं हो सकता। बिल्कुल, जहाँ बोला भी गया कि जिन्नात, जी बिल्कुल। और दूसरी बात है कि मुझे एज अ तालिब इल्म लगता ये है कि इंसान और जिनों का वजूद जो है ये अव्वल से है, क्योंकि अक्सर लोग फरिश्ते जो सबसे बड़ा, बल्कि इंसान के वजूद से पहले जन्नात का वजूद था, जिसे अगर हम देखा जाए तो इब्लीस है इससे बड़ी, और मतलब जिनकी क्या हम उसको भी ये समझते हैं कि वो मलाइक था।
हालांकि वो भी जिनों में से था। जी बिल्कुल, आग से, तभी तो उसको था कि मैं आग से पैदा किया गया और ये मट्टी से बना हुआ इंसान, मैं फर्क क्यों सिर्फ सजदा इतना करूं? है। और बिल्कुल। दूसरी बात ये है, फिर इनके कबाइल हैं, ये बहुत कम लोग जानते हैं। अक्सर आपने जैसे जिक्र किया, हम बैठे हुए होते हैं घरों में, आपने मोबाइल यहाँ रखा, अचानक आपका मोबाइल कहीं उठ के यहाँ आ जाता है। तो एक कबीला है जो आम है, जो हो सकता है हम इस जगह बैठे हुए वो आम रहता है, उसको आमिर कहा जाता है, उसकी जमा अम्मार से है। फिर एक वो होता है जो अरवाह कहलाते हैं, ये अक्सर बच्चों को तंग करते हैं। फिर इसमें से एक और कबीला है जो अफरियत कहलाता है, ये वो होते हैं जो थोड़े से तंग करने वाले होते हैं, जिनको आप कहते हैं कि जी हमने कंट्रोल कर लिया और ये कर लिया। फिर एक मारिद होता है, ये ग्रुप्स होते हैं इनके। तो बहरहाल इनमें मुसलमान भी हैं, इनमें नॉन मुस्लिम भी है, जिस तरह इंसानों में कबाइल हैं, इनमें कबीले भी हैं। तो इसका वजूद तो अपनी जगह पे कायम है। सही, ठीक है। अच्छा, जैसे उन्होंने बात की कि मुसलमान भी है, नॉन मुस्लिम भी है, जो कुरान में भी जिक्र किया गया है कि हमने जिन और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इसका मतलब जिन भी इबादत कर रहे हैं, जैसे अच्छे इंसान हैं अच्छे जिन भी होंगे, जैसे बुरे इंसान हैं बुरे जिन भी होंगे। अगर हम अपनी माइंड साइंस को, कि बहुत सारे लोग तो इस हकीकत को ही कहते हैं जी कि नहीं ऐसा नहीं है, ऐसे हमारे दिमाग का है। मैं कल एक बुक भी पढ़ी थी, उसमें लिखा हुआ था जी एक बैक्टीरिया है। सो मुझे काफ़ी मुझे हंसी आई पढ़ के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक चीज़ को समझें, थोड़ी सी साइंस समझें तो इनके वजूद का भी आपको यकीन हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ खल की है उसका सबूत उसने रख दिया है वहीं पे। अब ये रिसर्च करने वालों पे है। मैटर के साथ एंटी मैटर होता है, बगैर एंटी मैटर के मैटर का वजूद नहीं है, ठीक है ना। जिस तरह एक चीज़ गर्दिश के अंदर होती है तो दो फोर्सेस होते हैं जो किसी भी शय को गर्दिश में मुतवातिर रखती है। अगर एक फोर्स ख़त्म हो जाए तो वो चीज़ या तो मदार से बाहर चली जाएगी या अंदर आ जाएगी। बिल्कुल। अब ये जो दो फोर्सेस हैं, ये फोर्सेस कायनात का निज़ाम संभालती हैं। तो अल्लाह ताला ने जब किसी मखलूक को पैदा करता है तो किसी मकसदियत के लिए होता है। बिल्कुल। अब मैं जिन्नात की मिसाल साइंस के हवाले से करूं कि आपकी जितनी चीज़ें दुनिया में आप चलाते, किसी किस्म की मशीनरी, उसके प्रिंसिपल जो होता है किसी चीज़ का, उसको कंबशन कहते हैं। कंबशन के बगैर कोई चीज़ चल नहीं सकती। अच्छा, अब हमें जो थोड़ी सी मिलती है बातें कुरान से या हदीस से और उलमाए कराम से, वो ये है कि इनको आग से पैदा किया, मगर एक्चुअल आग नहीं, आग की जो तपिश है लौ, उससे पैदा किया। खनकती हुई आग से बहुत जिक्र कुरान में भी जिक्र किया गया है। जो कायनात में चीज़ें दुनिया में चल रही हैं उसमें आग हर जगह मौजूद है। इसका मतलब है कि उसको पैदा करने के लिए कोई मकसद होगा ताकि दुनिया चलती रहे। आपके स्टमक में आग होती है, आपको पता है, जब आप खाना खाते हैं तो आपका पेट बाकायदा एक इंजन की तरह है कि जो आग पैदा प्रोड्यूस करता है, जिसको आप कैलोरीज कहते हैं, वेट गिराने के लिए कैलोरीज को बर्न करना पड़ता है। तो तमाम प्रिंसिपल मौजूद है। मसला सिर्फ इतना है यहाँ पर कि किसी चीज़ की हकीकत या वजूद होने से इनकार नहीं है। प्रॉब्लम ये कि दुनिया में सबसे ज़्यादा चीज़ जो आसानी से बिकती है उसका नाम है खौफ। बिल्कुल बिल्कुल। उसको बेचा जा रहा है, जुनैद साहब, उसको बेचा जा रहा है। अब हो या ना हो, बेचने के लिए बहुत ज़बरदस्त कम्युनिटी है। सही। तो इनकार नहीं है, बिल्कुल है अपनी जगह पे। और बहुत सारे वाक़यात ज़िंदगी में होते हैं। कुछ इलाके दुनिया में ऐसे हैं जहाँ पे अभी भी इनकी बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। और जैसे हम बात कर रहे थे पहले कि थॉमस एडिसन ने जब से बिजली बनाई, उसके बाद से ज़ाहिर है बिजली का एक इलेक्ट्रिकल फील्ड होती है, वो फील्ड उनको डिस्टर्ब करती है। इसी तरह रेडियो वेव्स उनको डिस्टर्ब करती है। तो अब वो शहरी इलाकों से दूर चले गए होंगे, कुछ घरों में भी होंगे डेफिनेटली। मगर ये कि हम इनकार नहीं करते, मौजूद है, मगर इतना नहीं है जितना हवा बनाए, क्योंकि एक बिजनेस है बहुत बड़ा। सही, ठीक है। और जैसे भी बड़ी अच्छी बात की डॉक्टर मोइस ने कि दुनिया में जो सबसे ज़्यादा चीज़ बिकती है वो खौफ है। जो इसका मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो खौफ, अक्सर हम जगहों पे जाते हैं जो खाली जगह होती हैं, जहाँ पे किसी और शय का बसेरा नहीं होता, तो हम कहते हैं कि इन्हीं चीज़ों का बसेरा है। हमने जाके वहाँ पे अक्सर खौफ और वहशत पे तारी हो जाती है। क्या ये होनी चाहिए और क्या हमें खौफ पे से खाना चाहिए इस मखलूक से? वो मैं इसकी मिसाल आपको देता हूँ, लेकिन इससे कबल ज़ाहिर है मेरे दोनों बुजुर्गवार मौजूद हैं यहाँ पे। इनकी इजाज़त से मैं थोड़ा सा इत्तला करना चाहूँगा। असल में जिस कौम में डर और खौफ के जिन्नात का बसेरा हो, जहाँ पर तवाहुम परस्ती की चुड़ैलों ने जो है वो अपना घर कर लिया हो, और जहाँ पर झूठ, मकरू फरेब और जालसाजी के सरकटों ने जो है वो पहरा डाल दिया हो, या यूँ कह लीजिए कि जहाँ जो है बदअकीदगी की पिछल पैरियों ने जो है वो हमारी जो है वो समझ लीजिए कि हमारे पीछे लगना शुरू कर दिया हो, तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें पैदा हो जाती हैं। देखिए, कुरान का बड़ा ही कैटेगोरिकल फरमान है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने जिन्नो इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। यानी इससे मुराद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। एक कैटेगोरिकल फैसला है।
دوسری بات یہ ہے کہ انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں اور جنات جو ہیں بنیادی طور پہ وہ شیطان کی ذریت میں سے ہیں. اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے کہ آگ کے گولے سے پیدا کیے گئے یا آگ کے شعلوں سے پیدا کیے گئے, ٹھیک ہے. اچھا اب بات یہ ہے کہ یہ بھی طے شدہ, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا یہ مختلف قبائل میں بھی ہیں اور یہ مختلف یوں سمجھ لیجئے کہ نسلوں میں بھی ہیں اور رنگوں میں بھی ہیں اور قد و قامت میں بھی ہیں. یعنی اس کی مثال آسان سی یوں لے لیں کہ پاکستان کے رہنے والوں کا اپنا ایک جو ہے اٹائر آپ کو نظر آتا ہے, ایک باڈی پاسچر نظر آتا ہے, آپ کو ایک رنگ نظر آتا ہے, ایک گروپ نظر آتا ہے. جب آپ افریکنز کو دیکھتے ہیں تو انٹائر ڈیفرنٹ قوم نظر آتی ہے آپ کو. اسی طرح جنات میں بھی بڑے بھی ہیں, چھوٹے بھی ہیں, ناٹے بھی ہیں, قد کاٹ کا بھی فرق ہے, رنگ کا بھی فرق ہے, ہر طرح کا فرق ہے. اسی میں صالح بھی ہیں یعنی نیک بھی ہیں, مومنین بھی ہیں, مسلمان بھی ہیں, اور انہی میں جو ہے وہ کافر بھی ہیں اور مشرک بھی ہیں اور جو کہ منکر بھی ہیں اور یوں سمجھ لیجئے کہ وہ بد اخلاق بھی ہیں. ٹھیک, یہ میں آپ کو ذرا سمجھانا پہلے چاہ رہا تھا کہ ایسا نہیں ہے کہ اس کی ایگزسٹنس نہیں ہے, ایگزسٹنس ہے اور یہ قرآن کی نص سے ثابت ہے. اگر آپ اس کو انکار کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ قرآن کے ڈینائل میں جا رہے ہیں. اب آئیے اس طرف دیکھیں, روایتوں میں ملتا ہے کہ جو عربز تھے نا بیسیکلی ان کے یہاں یہ سوچ تھی کہ جب وہاں پر کسی جگہ پہ جب وہ رہتے تھے وہاں پہ چارہ اور پانی ختم ہو جاتا تھا تو اپنے کسی فریق کو جو بدو جو خانہ بدوش ہوتے تھے وہ کسی اپنے دوست کو جو ہے وہ کسی جگہ بھیجتے تھے اور تلاش کرواتے تھے کہ کہیں چارہ اور پانی مل جائے. تو جب وہ وہاں پر پہنچتا تھا اور دیکھتا تھا کہ چارہ اور پانی ہے تو سب سے پہلے وہ وہاں پر اس جگہ کی, یہ بڑی اہم بات بتا رہا ہوں میں آپ کو, یہ ان کا عقیدہ تھا عربز کا کہ وہ دعائی دیتے تھے کہ اس زمین کے رب کو ہم پکارتے ہیں اور اس سے واسطہ تلاش کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اپنی پناہ میں لے جو ادھر اس زمین کا سب سے بڑا جن ہے. ٹھیک, انسانوں سے پہلے جن ڈرا کرتے تھے. جنگلوں اور بیابانوں میں جب انسان جاتا تھا, یہ میں آپ کو پرانی بات بتا رہا ہوں, تو اس وقت جن جو ہے وہ جنگلوں اور بیابانوں سے چلے جایا کرتے تھے. لیکن جب جنات نے یہ دیکھا کہ یہ آ کے ہم سے پناہ مانگتے ہیں, اور یہ عربز میں ایک سوچ تھی, عقیدہ تھا ان کا کہ جہاں وہ جاتے تھے سب سے پہلے ادھر کے سب سے بڑے جن کو پکارتے تھے کہ تو ہمیں اپنی امان میں لے لے, اپنی پروٹیکشن میں لے لے, اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہا ہے. تو جنات میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ جس انسان سے ہم ڈرتے ہیں ایکچوئل وہ اس سے ڈرنے والی شے نہیں ہے, بلکہ وہ تو ہم سے ڈر رہا ہے اور ہم سے پناہ مانگ رہا ہے. یعنی ان کی سوچ یہ تھی عربز کی کہ جو خالی بیابان یا کوئی جگہ سناٹے دار جو آپ فرما رہی ہیں کہ جہاں سناٹا ہے, خالی ہے, جیسے آج ہمارے یہاں سوچ ہوتی ہے کہ کوئی بلڈنگ اگر خالی ہے بہت عرصے سے ہم کہتے ہیں جنات کا بسیرا ہو گیا. یہ عربز کی سوچ تھی بیسیکلی. وہ یہ کہتے تھے صاحب کہ یہ جو جگہ خالی ہے یہاں پر جنات کا بسیرا ہو چکا ہوگا. تو وہ جانے سے پہلے ان کی دعائی دیتے تھے, ان سے پناہ مانگتے تھے, پروٹیکشن لیتے تھے, اس کے بعد اس زمین کے اوپر اترا کرتے تھے کہ ان کی یہ سوچی تھی کہ اب ہمیں جو ہے ان سے پروٹیکشن ملے. چلے ویسے ہم یہ بھی پوچھیں گے کہ جنات کا بسیرا کہاں کہاں پر ہو سکتا ہے, اور یہاں پہ کراچی ڈیفینس میں ایک بڑی بلڈنگ ہے, مجھے لگتا ہے وہاں پہ جنات کا بسیرا ہوگا, ڈسکس بھی کروں گی. لیکن ایک ٹیلی فون لائن پہ کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. میڈم میں مقصود شاہ بات کر رہا ہوں ماچیگے سے, شوق پورا سے. جی مقصود صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میڈم میں نے یہ کہنا ہے کہ جنات کا یہ آج کل بہت ہوا ہوا ہے. ہمارے ادھر ماچیگے میں پچھلے دنوں ٹی وی پہ سما پہ بھی دکھایا تھا کہ ایک پیر صاحب نے جن نکالنے کی, وہ لڑکا تھا وہ اس کو یعنی کہ ختم کر دیا, وہ بیچارہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب سے میں نے یہ بات کرنی ہے کہ یہ جو انسان ہوتا ہے بلاتے ہیں پیروں کو جس کو دورے پڑ رہے ہیں, جس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے, بجائے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے لیے ہم اسے پیر کو بلوا لیتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے مقصود صاحب, آپ کے سوال کا جواب ہم ضرور لیں گے, لیکن ابھی ایک اور کال بھی ہمارے ساتھ, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ میڈم زبیر بات کر رہا تھا کراچی سے. میں اصل میں 3-4 سال سے مجھ پہ اثرات وغیرہ جنات اس حوالے سے میں نے پوچھنا تھا, اور آن ایئر میری دعا کروا دیں صحت یابی کے لیے, اور تمام سننے والوں سے میں دعا کی اپیل کرتا ہوں. مسئلہ یہ کہ مجھے سوئیاں چبھتی ہیں, کپڑے کٹ جاتے ہیں, میرے جوتے کٹ جاتے ہیں, رات کو سو نہیں پتہ نہیں ہے تو کسی نے جنات چھوڑے, ہم کچھ سمجھ میں نہیں آتا, تو اس کا میں رہنمائی چاہ رہا تھا اور صحت یابی کے لیے دعا فرما دی. زبیر کراچی سے. اور آپ کا پروگرام بہت زبردست ہے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, آمین. الہی آمین الہی آمین. بہت شکریہ آپ کا. اچھا میں پہلے ان کے سوال جو تم کہا تھا کہ ایک اور کال بھی ہمارے ساتھ ہے. اچھا جی چلیں ایک اور کال لیتے ہیں. جی جی السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. میم حافظ زبیر فرام ساہیوال. جی زبیر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں گزارش یہ میں نے کرنا تھی کہ آپ نے ٹاپک اپنا رکھا ہوا ہے یہاں پہ جنات کی حقیقت اور قرآن و حدیث کی روشنی میں. جی جی. تو گزارش یہ تھی کہ قرآن و حدیث کی روشنی کے لیے اگر آپ کسی دین کو ہمارے ساتھ یہاں پر ہمارے ساتھ ریلیجیس اسکالرس ہی بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم انہی سے بات کر رہے ہیں. اور ابھی جیسے ہم نے سب سے پہلے اگر آپ نے شو دیکھا ہو تو ہم نے قرآن کا حوالہ بھی دیا ہے اور ہم نے اسی آیت سے شروع کیا ہے. سو میرے خیال سے آپ اپنی ٹیلی ویژن کی آواز تھوڑی سی اونچی کر لیں
کیونکہ جو ہمارے ساتھ ڈسکشن چل رہی ہے وہ ہم قرآن اور سنت کی روشنی سے ہی کر رہے ہیں. سو ہم آپ کو تھوڑا شاید کنفیوژن ہوگی, تو خیر ہم نیکسٹ کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو, چلیں ٹھیک ہے جی, اب ہمارے سے نیکسٹ کال نہیں تو ہم جواب لے لیتے ہیں. پہلے جو مقصود صاحب کے جو پہلے فون آیا تھا, 2-3 منٹ آپ کے پاس ہوں گے. جی جی بالکل ایکسپلین کر دوں, سارے سوال کے جواب مل جائیں گے. جی جی. ایک انسان کی اندرونی کیفیات ہوتی ہے, اس کی سوچ, اس کے خیالات, اس کے جذبات, اس کے عقائد, اس کے نظریات. ایک بیرونی دنیا ہوتی ہے. اس بیرونی دنیا اور اندرونی دنیا کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ایک فیلڈ رکھی ہے انرجی کی, جس کو اورا کہتے ہیں. یہ ہمارے گرد 8 میٹر ان ریڈیس ہوتی ہے, اور قرآن میں اس کا ذکر اس طرح سا ہے کہ پروردگار کہتا ہے کہ ہم نے تمہاری حفاظت کے لیے تمہارے چاروں طرف فرشتے متعین کر رکھے. یہ انرجی کی فیلڈ ہے, اس کو اورا کہتے ہیں, سائنٹیفکلی پرووڈ ہے. اچھا, اثرات ہو, جنات ہو, جادو ہو, کچھ بھی ہو, وہ اس فیلڈ کو پینیٹریٹ کر کے آئے گا, اور جب وہ چیز آتی ہے پینیٹریٹ کر کے, وہ آپ کے سب سے پہلے جو متاثر کرتی ہے وہ اعصاب کو کرتی ہے. اعصاب جب متاثر ہو گئے جنید صاحب, تو آپ کے ہمارے ڈونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, سب چیز, آپ کا ہارمونل سیکریشن, آپ کا انزائم, آپ کا نیورو ٹرانسمیٹر برین میں, یہ تمام کے تمام ڈسٹرب ہو گئے. جب یہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں تو انسان کو جسم میں سوئیاں بھی چبھنا شروع ہوتی ہے. اچھا, کئی دفعہ آپ کو پتہ نہیں, آپ لاشعوری طور پر اپنے کپڑے پھاڑتے ہیں, آپ کو پتہ نہیں ہوتا. کئی ایسے کیسز میں ہم نے خود چیک کیا ہے, پتہ چلا جی گھر کا ایک فرد جو ہے وہی دیوار پہ رنگ ڈال رہا تھا اور کہہ رہا تھا یہ خون نظر آ رہا ہے. میں ڈینائی نہیں کر رہا, مگر یہ پاسبلٹی, ہاں شیزوفرینیا میں ہوتا ہے, ملٹیپل پرسنالٹی ڈس آرڈر ہوتا ہے, ڈسوسیٹیو پرسنالٹی ڈس آرڈر ہوتا ہے. ایک ڈس آرڈر یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص میں کئی ذات اور کئی انسان رہتے ہیں, کئی مخلوق رہتی ہے, کبھی وہ کیا بن جاتا ہے, کبھی کیا بن جاتا ہے. تو یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے, ہونا یہ چاہیے, جو میں سمجھتا ہوں, کیونکہ اگر جنات بھی ہیں اور اثرات بھی اور بلیک میجک ہے, اثر وہ آپ کے اعصاب پہ کرے گا. دیکھیں یہ جو پیر بابے مارتے ہیں لوگوں کو, آپ نے سنا نا انہوں نے بھی ایک بات کی, یہ پتہ ہے کیوں مارتے ہیں؟ ان کے خیال میں چونکہ جن اندر ہوتا ہے تو مارنے سے وہ شخص اتنا تھک جاتا ہے, بے ہوش ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے وہ ٹھیک ہو گیا. اور یہ دیکھیے جن نکالنے کے چکر میں اگلے کی بالکل جان نکال دی. یہ خیر جی, آگ میں جلا دیتے ہیں, آگ میں جلا دیتے ہیں, بچے کو جلا دیا. سمپل سا ایک جو طریقہ ہے, ایز اے ہیومن, ایز اے انسان, ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا, وہ صرف پاکستان میں نہیں رہتا, وہ پوری دنیا میں رہتا ہے. بالکل, اس کا مطلب پوری دنیا میں جن ہوں گے. بالکل. لیکن اگر آپ پوری یورپ میں جائیں تو آپ کو کہیں یہ دکانیں نہیں ملیں گی کہ آ جائیے محبوب آپ کی قدموں میں, بچہ ہو جائے گا تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ جتنے بھی اسٹیکر ملتے ہیں وہ یہاں ملتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ جن کا جو مفہوم ہے, اگر اس کے بیک گراؤنڈ پہ جائیں, جن میں ہڈن, نظر نہ آنے والی چیز کو بھی جن کہا جاتا ہے. اب ایک چیز نظر نہیں آ رہی ہے تو اس کی بنیاد پر دکان آسانی سے چلتی ہے. مطلب ہمارے سادہ جو لوگ ہوتے ہیں, جو غریب ہمارے کم پڑھے لکھے لوگ ہیں, اب اس کے اگر گھر میں ایک بچی کو بیماری ہے, دورے پڑتے ہیں, تو وہ بیچارے دم والے کے پاس لے جاتے ہیں. تو میجورٹی یہ جو لوگ ہیں یہ دکانیں چلاتے ہیں. صحیح عالم کبھی بھی یہ نہیں کرے گا. تو آپ جائیں گے ان کے پاس ہزاروں روپے خرچ کرتے ہیں. اور میں تو ایز اے اسکالر, میں جنید بھائی کے ساتھ 3.5 سال پروگرام کر چکا ہوں ایز اے اسکالر بھی. ہمارے پاس اتنے کالرز اور لوگ آتے تھے, کہتے تھے کہ ہم اپنی چوڑیاں بیچ کر اپنی بچیوں کے لیے علاج کراتے ہیں. مثلا اس حد تک لوگ, کیونکہ دیکھیے کوئی نہ کوئی ہر چیز میں لوگ یہی ڈال دیتے ہیں کہ جی آپ کی بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا, چلے جی کوئی جن عاشق ہوگا. ہم ایسی بھی بہت ساری چیزیں, جو بہت ساری چیزیں ہیں ان پہ سے پردہ اٹھائیں گے. لیکن ابھی ہمیں جوائن کیا ہے مفتی شہریار داؤد صاحب نے بھی, تو میں چاہوں گی کہ وہ بھی آ کے ہمیں جوائن کر لیں جی, اور اس کے بعد ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اچھا صاحب, جی بالکل بالکل. ہر انسان کی زندگی میں ایسے مقام آتے ہیں جب اسے صبر کرنا پڑتا ہے. صبر اور شکر مومن کے 2 ہتھیار, یاد رکھیں. ایک تو السلام علیکم جی, ایک صبر آئے, صبر کرنا ہوگا, بیماری آئے, مشکل آئے, بندش ہو, جو بھی آپ سمجھتے ہیں, کاروبار میں پرابلم ہو رہی ہے, بچے کی صبر. دوسری چیز, جب کبھی ایسی کیفیت ہو تو آپ کسی عالم دین سے رجوع کریں جو جانتے ہو قرآن حدیث, اور وہ علاج کرائے, ساتھ ساتھ ڈاکٹر کا علاج, کیونکہ آپ کو نہیں پتا بیماری کہاں ہے. اچھا چلے جنات آ گئے, ٹھیک ہے, جنات نکل بھی گیا. جن نکلنے کے بعد وہ اعصاب کو کمزور کر جاتا ہے, اس کا علاج کون کرے گا؟ اس کا علاج پھر آپ کو ملٹی وائٹامن, ڈاکٹر ہے, ایکسرسائز ہے, یہ تمام چیزوں سے کرنا پڑے گا نا. اچھا ایک چیز اگر مجھے اجازت دیں ڈاکٹر صاحب, میں آپ کو بتاؤں مسئلہ کیا جو میں محسوس کر رہا ہوں, اور جو ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے, اس بات کو بہت ہی بلنٹ اور بڑا میں یہ سمجھتا ہوں کہ وائبرنٹ ہو کے جانا چاہیے. دیکھیے ہمارے
اس خاص طور پہ انڈو پاک کی اگر ہم بات کرتے ہیں نا پاکستان کی، یہ درست بات ہے کہ ہم نے بڑی بڑی دکانیں صرف اس نام پہ کھولی ہیں کہ لوگوں کے عقائد سے ہم کھیل رہے ہیں. ہم نے بڑے بڑے بینرز لگائے ہیں جس میں بہت بڑے بڑے نام جن کے آگے بڑے بڑے القابات لگے ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو بہت ہی عامل بابا، کامل بابا اور فلاں بابا کہتے ہیں، جو دعوے کے ساتھ بہت سی باتیں کرتے ہیں. یہ بیسکلی وائس ورسا مدیہ، یہ وائس ورسا معاملہ ہے. دیکھیں جنہوں نے بڑے بڑے بینرز کے ساتھ، بڑے بڑے سلوگنز کے ساتھ دکانیں کھولی ہیں، میرا کلیم یہ ہے یا میرا کہنا یہ ہے صاحب کہ وہ تو کام کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں، یعنی وہ تو اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں کہ جی صاحب ان کے اوپر جن ہے تو اتار دیں گے، ان کے اوپر پلید ہے تو اتار دیں گے، ان کے اوپر بھوت ہے تو اتار دیں گے، پچھل پیری نے سایہ، پتہ نہیں کیا کیا مطلب وہ گڑ رہے ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس سے بڑھ کے قصور ہمارا ہے، اور خاص طور پہ ان مردوں کا. میں مردوں کو، لوگ عورتوں کا کہتے ہیں، میں مردوں کا کہتا ہوں. میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ صاحب آپ کے گھر کی عورت جو ہے، جسے آپ ماں کہتے ہیں، جسے آپ بیٹی کہتے ہیں، جسے آپ بہو کہتے ہیں، جسے آپ بیوی کہتے ہیں، آپ کی اجازت کے بغیر وہ کسی ایسے عامل کے پاس جو کہ اس کے لیے نامحرم ہے کیوں چلی جاتی ہے؟ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ ایک ویڈیو لیک ہوتی ہے، ایک ویڈیو لیک ہوتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، کہ لیک ویڈیو، اس میں وہ بابا جو ہیں وہ اس کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ تم اپنے بال کھولو، میں تمہیں دم کروں گا، تم ذرا دوپٹہ اتارو، میں تمہیں دم کروں گا. وہ بڑھتے بڑھتے بات جو ہے وہ جسم تک پہنچتی ہے، اور ایک طرف عورتیں بیٹھی ہوتی ہیں، ایک طرف مرد بیٹھے ہوتے ہیں. پھر اس کے اوپر وہ ایک پلانٹڈ حاضریوں کا آنا، دیکھیں نا، وہ پلانٹڈ حاضریوں کا آنا، وہ اپنے سروں کو پیٹنا، وہ ایک عجیب سے ایکسپوز کرنا. ایکچوئل مسئلہ کیا ہے کہ اس قوم کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے صاحب کہ جنات کی ایگزسٹنس ضرور ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں یہ انتہائی غلط ہے. اس میں آپ اپنی دنیا بھی برباد کر رہے ہیں اور آخرت بھی برباد کر رہے ہیں. صحیح، ٹھیک ہے. عائشہ کیونکہ انہوں نے بات کی کہ بندوں کی بات کی کہ جی بندے بھی قصوروار ہیں، لیکن خواتین ہم بہت دیکھتے ہیں کہ خواتین ہر چھوٹی چیز میں یہی نکالتی ہیں کہ شاید کوئی جنات کا، جی کوئی ایسے کوئی جادو ہو گیا، کوئی کسی کی نظر لگ گئی. وہ نظر لگنا تو انٹائرلی ڈفرینٹ چیز ہے، لیکن خواتین ایسے بہت سارے بہانے ڈھونڈتی ہیں. یہ ایسے بہت ساری ریزننگ ان کی ایسی ہوتی ہے جس میں کہیں نہ کہیں دیکھا جائے تو پیچھے ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جنات کا ہی ہاتھ ہے. اور کوئی ایسی چیز ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ہم پہ کوئی چیز ہے، ہم پہ کوئی عاشق ہو گیا. تو کہ خواتین کے اعصاب کمزور ہوتے ہیں یا پھر سائیکولوجیکل طور پہ ہم بہت زیادہ ایسی باتوں میں آ جاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بحیثیت ایک عورت کے میں نے جو دیکھا خواتین میں جس چیز کو پایا وہ یہ تھا کہ زیادہ تر، میں ہر پروگرام میں یہی کہتی ہوں کہ 99% ایسا ہوتا ہے کہ خواتین پر کوئی جن نہیں ہوتا ہے. وہ توجہ پانے کے لیے یا پھر خوف زدہ ہوتی ہیں اپنے ماحول کی وجہ سے، اس وجہ سے جو ہے وہ اپنے اوپر یہ تمام چیزیں طاری کرتی ہیں صرف توجہ پانے کے لیے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے کچھ مطالبات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے اوپر جن آتے ہیں، اور وہ جب مطالبات ان کے پورے ہو جاتے ہیں تو وہ جن ون سب کچھ بھاگ جاتا ہے. اور اکثر ہم نے ایسا بھی دیکھا کہ جب کچھ لڑکیاں اس طرح کی حرکتیں کرنا شروع کر دیتی ہیں تو ماں باپ کہتے ہیں اور دوسرے بزرگ بھی یہ کہتے ہیں کہ اس کی شادی کر دی جائے، شادی کر دیں گے تو اس کا جن اتر جائے گا. اور دیکھنے میں بھی یہی آیا ہے. تو دراصل جو خواتین ہوتی ہیں وہ توجہ مانگتی ہیں جس کی وجہ سے یہ تمام وہ ڈھونگ رچا رہی ہوتی ہیں. آپ دیکھیں کہ مردوں پر اتنی حاضریاں نہیں آ رہی ہوتی ہیں جتنی خواتین پر آ رہی ہوتی ہیں. اور مزارات پر آپ جا کر دیکھیں، خاص طور پر ایک مزار پر ہی جا کر جنات کیسے آپ کے اوپر آ جاتے ہیں، یا پھر آپ کسی محفل میں بیٹھے ہیں وہاں پر آپ کے اوپر کیسے جنات آ جاتے ہیں. تو یہ، اور ایک اور چیز جو میں دیکھتی ہوں، یہ جو بابا جنات کیسے حاضریاں دے سکتے ہیں کہ اگر وہ آنا چاہیں بھی نہیں، یا اگر کسی کے اندر کسی کھل کے سامنے آنا چاہیں. ہمارے یہاں سما پہ کتب صاحب تھے، پروگرام کے ہوسٹ کر رہے تھے اور علماء دین میں تھے. ان میں ایک ہمارے اور بھی دوست تھے، انہوں نے کہا جی میں جن کی حاضری کرواؤں گا. اب جن کی حاضری کرائیں گے وہ عوام میں سے. میں نے کہا بھائی کسی پہ بھی اگر ہو سکتی ہے تو آپ مجھ پہ کرا دو، ان پہ کیوں کرا رہے ہو؟ آپ مجھ پہ کرا دو ذرا پتہ چلے. صحیح بات. پورے پروگرام میں کچھ ہوا نہیں. تو بات یہ ہوتی ہے کہ جب عقائد ہی آپ کے کمزور ہیں تو میری بھی حاضری ہو جائے گی. صحیح. مسئلہ یہ ہے کہ حقیقت میں بتاؤں، مطلب اس سے ہمارے یہ بھائی جو ہیں اکثر ہم پروگرام ساتھ کرتے ہیں، میرا یہ خیال ہے کہ اب تو پاکستان میں جن رہتے بھی نہیں، وہ مائگریٹ کر گئے ہماری حرکتوں کی وجہ سے. اور ٹرمپ کے بعد تو کینیڈا جا رہے ہیں، وہ امریکہ بھی چھوڑنے میں. وہ جو کینیڈا کی ویب سائٹ ہے بیٹھ چکا. اچھا کال بھی اس وقت ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. آمنہ بات کر رہی ہوں لاہور سے. جی آمنہ، کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج کا ٹاپک جو جنات کے حوالے سے ہے، اور یہ جو بھوت اور یہ جادو ٹونا یہ وہ، ٹھیک ہے ہم جادو بحق ہے، ہم مانتے ہیں، اس چیز سے ہم نہیں کرتے، انکار نہیں کرتے. ایک چیز ایسی کہ میں نے خود سے دیکھا ہے کہ میں ابھی فیملی میں تو خیر ملنے والوں کے گھر گئی تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے نیبرز ہیں، ان کی بچی کو
वो बूढ़ा जिन है वो चिमड़ गया है। तो मैं सब लोग कहने लगे, और वो ना शौक के जैसे कोई वीडियो है तो देखने के लिए शौक से चले जाते हैं ना, इस तरह लोग जा रहे हैं उनके घरों में, और जाके जब देखा है उस बच्ची को, तो वो बच्ची ना कोने में बैठी हुई है, वो तकरीबन 16-17 साल की बच्ची है, तो बैठी हुई है। तो उसको जब बुलाया है हाँ, किसी ने कि हाँ भाई क्या, तो आगे से उसकी बूढ़ी आवाज़ भी निकली है, बूढ़ी आवाज़ निकली है, हाथ पाँव उसके मुड़े हुए हैं, और वो ना जब उसको किसी ने कुछ कहा ना तो वो जैसे गुस्से में नहीं, उससे खड़ा नहीं हुआ गया, बूढ़ा जैसे एकदम खड़ा नहीं हो सकता, लेकिन वो यंग लड़की थी। तो हम उस चीज़ को देख के घबरा गए। खैर मैंने तो इस्तग़फ़ार पड़ी, तो हम लोग तो घर आ गए, नेबर्स थे उनके साथ ही। तो फिर हम इसके लिए है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं मजाक उड़ाते हैं, कुछ लोग होते हैं उसको सीरियस ले लेते हैं। तो आया कि ये सच बात है कि जिन्नात का ऐसा रद्द-ए-अमल होता है। सही, ठीक है आमना, आपकी भी हमने नोट कर ली है। हम एक और भी कॉलर हमारे साथ, हम आहिस्ता आहिस्ता सबके जवाब भी लेंगे। जी हमारे साथ एक और कॉलर भी है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं रिजवान बात कर रहा हूँ, लाहौर से बिलोंग करता हूँ। मेरा प्रॉब्लम ये है कि 99 से मैं बहुत ही खतरनाक मसाइल में गिरफ्तार हूँ, जिसमें रोजी रोजगार के प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आते हैं। अच्छे भले लोग दुश्मन हो जाते हैं, कोई अपने सामने देखना पसंद नहीं करता। और उसके बाद शादी हुई, शादी के बाद बीवी मुसलसल बीमार, बच्चे हुए, बच्चे बीमार, हत्ता कि एक छोटी बच्ची है। ऐसी ऐसी बातें जो मैं बयान नहीं कर सकता। लोग मैं 20-25 लाख रुपए अब तक मैं अपने इलाज के ऊपर लगा चुका हूँ। डॉक्टर्स आपको क्या कहते हैं? डॉक्टर्स आपको क्या कहते हैं जब आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं? तो डॉक्टर्स आपको क्या कहते हैं? आपने डॉक्टर से इलाज करवाया, कोई रूहानी इलाज करवाया? डॉक्टर्स हमें बिल्कुल ऐसे पैरामीटर्स देते हैं कि जो फौजियों के होते हैं, लेकिन जैसे ही हम घर आते हैं कि वही सारी कैफियतें उसी तरीके से होती हैं। सही, ठीक है। मैं ये चाह रहा हूँ काइंडली बहुत मेहरबानी आपकी होगी कि हमें किसी कोई ऑथेंटिक, जो जिस तरीके से एक है बाबा हैदर जमान आपके पास कोई आते थे वो, और एक लंबे बालों वाले और सैयद बिलाल साहब, इनसे किसी तरह हमारा कांटेक्ट करवा दें, और राजा हैदर साहब बिलाल खुतब साहब से तो मैं आपका जो कांटेक्ट है वो यकीनी बना सकती हूँ, लेकिन अभी आपने जिनके दूसरे नाम लिए तो क्योंकि मैं उनको जानती नहीं और मेरे मौजूदगी में वो नहीं आए तो मुझे उनका इल्म नहीं है, लेकिन बिलाल खुतब साहब का तो मुझे भी मालूम है, तो उनसे हम आपका रब्ता ज़रूर करवा देंगे। हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जैसे लाहौर से आमना की कॉल आई थी कि एक बच्ची है उनके एरिया में ही 16 साल की है, और कहते हैं जिसमें कोई बूढ़ा जिन है, और उससे जब बात करें उसकी हाथ पाँव मुड़े में, ऐसी चीज़ें कोई बीमारी है क्या? ऐसी चीज़ें या सच में ऐसा हो सकता है? तो क्योंकि बहुत सारी अगर पुराने ज़माने में भी हम देखें, और आपकी फैमिली में कोई ना कोई एक ऐसा बंदा ज़रूर होगा जो आपको ऐसी कोई बात स्टोरी ज़रूर सुनाएगा। ये क्या कोई ज़हनी प्रॉब्लम है, इस वाले से बात करेंगे, या वाकई जिन है? और साथ में हमारे साथ एक केस स्टडी भी आई हुई है, हम उनसे ही बात करेंगे। मैं सिर्फ इतना कहता हूँ, ये 16 साल की बच्ची है ना, जी, इसको किसी दिन अपने प्रोग्राम में बुला ले, मैं हिप्नोटाइज करके निकाल देता हूँ कि असल सूरत हाल क्या है। सही, ठीक है, बस ठीक कर देता हूँ। ठीक है, लेकिन मजीद डिटेल में बात करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक है। केस स्टडी में हमारे साथ होंगे तो कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम अपनी ज़िंदगियों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारे आसपास हो रही होती हैं उनको देखकर अक्सर हमें ये सवाल हमारे जहन में आता है कि ये सच में ऐसी कोई चीज़ें हैं, ऐसी कोई मखलूक है जो ये सब कुछ करा रही है। जैसे कि अभी लाहौर से आमना का फ़ोन आया था, और आमना ये कह रही थी कि उनके महल्ले में एक बच्ची है, 16 साल उसकी उम्र है, और कहते हैं कि उस पर कोई बूढ़ा जिन है। और जब उस बच्ची से बात करते हैं तो बच्ची के अंदर से आवाज़ भी किसी बूढ़े शख्स की निकलती है, बच्ची के हाथ पांव भी मुड़े हुए हैं और बच्ची उठ नहीं पाती। ऐसी बहुत सारी चीज़ें, ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हमने सुनी हुई हैं, मैंने सुनी है, आई एम श्योर आप लोगों ने भी सुनी होगी। तो उनकी हकीकत क्या है? मुफ्ती शहरयार भी हमारे साथ है। मुफ्ती शहरयार साहब, क्या हकीकत हो सकती है अगर हम ऐसी कोई सुने? क्या वाकई ऐसा होता है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। देखें, अब तक की जो गुफ्तगू हुई ना, तो मैंने एक चीज़ ये नोट की कि शायद हम इसको इतना सीरियस ले नहीं रहे, ज़्यादातर हम इसको मजाक समझ रहे हैं। अभी आप लेट आए, उससे पहले हमने करूं, नेवर टेक इजी टू द जिन। ये जिन है, इनका एग्जिस्टेंस है, ये आपके साथ अगर अच्छे हैं तो अच्छे हैं, पहले तो इनको समझेंगे ये हैं क्या। नहीं, मुफ्ती साहब अभी नहीं, आप थोड़े से लेट अभी एनो है, हम उससे पहले बात कर चुके हैं कि हमने जन्नात की बात की है क्या, और ये बोला है कि उसके मुनकर का मतलब है कि आप कुरान के मुनकर है कि कुरान में जिक्र है, तो हमें उसका इनकार कुफ्र है। बिल्कुल, हम उससे हम कर ही नहीं रहे। याद रखिए, इंसानों और जिन्नात से हिसाब किताब होगा, बाकी किसी मखलूक से हिसाब किताब नहीं होगा। मैशर जो बपा होगी इंसान और जिन्नात पर होगी, ठीक है। दूसरी बात ये कि जो अब मैं पहले इस पर आ जाऊँ, फ़ोन पर जो अगर कोई जिन किसी पर अपना एग्जिस्टेंस शो करता है, दैट डज नॉट मीन्स कि वो अंदर हुलूल करता है, वो अंदर दाखिल होता है। जिन
ना नजर आने वाली मखलूक, जैसे जिन का मतलब ही हिडन। मोहम्मद अली जिना हमारे कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का नाम है। जिना क्या है? ये गुजराती वर्ड का एक वर्ड है, लफ्ज़ है, लैंग्वेज का लफ्ज़ है। क्या है? जिना, जिन्नू से निकला। ये जिन्नू, छोटा, इतना छोटा माइक्रो के ना नजर आने वाला। यार तू तो इतना छोटे बाल बच्चों की ग्रोथ रुक जाए, यार तू बहुत ही जिन्नू है। जिन मीन्स इनविजिबल, ठीक है। सेकेंडली ये ऐसी आग से पैदा हुआ जो जिसका फ्लेम नहीं है, रेडिएशन है। थर्डली ये एक अलग जिन्स है। इंसान मिट्टी से पैदा हुआ है, आग मिट्टी में दाखिल हो नहीं सकती। अब तक की तो मेरी यही रिसर्च है, बल्कि आगे जाकर के ये चेंज हो सकती है। मेरी बात से किसी का इत्तेफाक करना जरूरी भी नहीं है, लेकिन मैं आपको अब तक की, क्योंकि इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर कसीर में जो पूरा बाब लिखा है, काफ़ी सारे इसके ऊपर उन्होंने सफ़ात, 100 से ज़्यादा सफ़ात लिखे हैं, उसमें यही फरमाया है जिन आपके नर्वस सिस्टम को कंट्रोल करता है, जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, नाक से और कान से कंट्रोल करता है। इसके ऊपर हदीस मुबारका मौजूद है। वसवसों का नाम भी है, वसवसा इज अ डिफरेंट थिंग, वो मैं आज कर रहा हूँ। शैतान लेफ्ट शोल्डर पर आकर बैठता है, सूंड की तरह एक चीज आपके कल्ब में डालता है, दिल में, और वो वसवसे जनरेट करते हैं। और शैतान क्या? शैतान जिन है, ठीक है। जिन कभी हमारी बॉडी में दाखिल नहीं होता, वो हमें कंट्रोल करता है। सही। बच्ची की आवाज बूढ़े की आ रही है, ये किसी बूढ़े जिन की आमद हो सकती है, बिल्कुल चांसेस हैं, इसको हम डिनाई नहीं कर सकते 100%। सेकेंडली वो बच्ची कमजोर है, फिजिकली कमजोर है, मेंटली कमजोर है, आसाबी कमजोर है, और सबसे बड़ी बात ईमान कमजोर है, अकीदा कमजोर है। आपको पता है सारी दुनिया में, डॉक्टर साहब इस बात को एंडोर्स करेंगे, प्लीज मुझे थोड़ा आज बोलने दीजिएगा, थोड़ा बोलिए सर, बोलिए। पूरी दुनिया में आपको सनबाथ लेते हुए लोग बीच पे लेटे हुए नजर आते हैं। वाई? Because they are strengthening their aura. The outermost shield or the cover of a body of a human that becomes weak, तो बंदा मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों का शिकार हो जाता है। इसमें उसके ऊपर शिज़ोफ्रेनिया एक बीमारी का नाम है, वो कानों में आवाज़ें आती हैं। वैसे कह रहे हैं कि वैसा होना चाहिए भाई, मैं ये कह रहा हूँ, आप धूप में क्यों नहीं जाते? सॉइल देखे, 4-3 चीजें ऐसी हैं। धूप में तो बेचारे काम कर रहे थे। मेरी एक बात सुने, जरूरी तो नहीं है वो धूप में काम कर रहा है तो वो उसका औरा भी मजबूत हो। समुद्र का रसूलुल्लाह ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के राजों में से एक रात है। आपने अमूमन बाबों को देखा होगा, कहते होंगे आपको, समंदर का पानी ले आओ, दीवार पे छिड़को, दुकान के दरवाजे पे छिड़को, तुम्हारा रोजी खुल जाएगी। व्हाट डज दैट मीन? कुछ ना कुछ उनको पता है कि यार समंदर पार करो, तो हमें कहते हैं ना यार समंदर पार करो, किमाड़ी चले जाओ, अच्छा बाबा के हाजिरी दे आओ, या यूसुफ शाह बाबा के हाजिरी दे आओ। क्यों? समुद्र पार करो जी, समुद्र अपने अंदर सारी चीजें जज्ब कर लेता है। इसके अंदर कितनी हकीकत है कितनी नहीं है, ये हम अभी ऑथेंटिकली नहीं बता सकते। अच्छा, हमारे साथ केस स्टडी भी यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम आपकी आइडेंटिटी सामने लेकर आएँ। तो ये जो केस स्टडीज़ हमारे साथ जो आज खातून हमारे पास आई हैं, ये नहीं चाहती थी कि हम इनका चेहरा दिखा, और हम भी नहीं चाहते थे कि, क्योंकि हो सकता है कि जैसे अगर हमने इनके आगे पर्दा एक हाइल कर दिया तो इसकी वजह से अपनी बहुत सारी बातें खुल के कर सकें। तो हमारे साथ जो केस स्टडी मैं चाहूँगी उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम फरजाना। अच्छा फरजाना जी, आपको थोड़ा सा ऊंचा बोलना पड़ेगा। फरजाना जी, क्या आपके साथ हुआ है और क्या आपकी कहानी है? मेरे साथ तो बहुत ही अजीब अजीब वाक़े होते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं खड़ी हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कोई मेरे कंधे पे हाथ मार रहा है। जी जी। और अक्सर मेरे साथ ऐसा होता है कि मैं कोई चीज़ रखती हूँ, मुझे याद होता है कि मैंने यहीं रखी है, मगर जब मैं उसे लेने के लिए जाती हूँ दोबारा तो वो चीज़ वहाँ से गायब हो। इन्हीं वजूहात की वजह से बहुत दफ़ा मेरे शौहर से मेरी लड़ाई हो गई कि वो मुझे कोई अपनी कोई काम की चीज़ देते हैं, ज़रूरी वो मैं रखती हूँ संभाल के, और वो वहाँ से गायब हो जाती है। तो फिर इसमें ना लड़ाई हो जाती है मेरी और उनसे। मैं बहुत परेशान हूँ। अच्छा, आपने जैसे बोला कि आपके कंधे पे हाथ रखती, तो क्या ऐसे ही सिर्फ आप ही को तंग करती हैं? आपके घर में आपके बच्चे कितने हैं? मेरे 2 बच्चे हैं। नहीं, उनको किसी को नहीं ऐसा महसूस होता, सिर्फ मुझे ऐसा लगता है। और मैं सो नहीं सकती, कोई कभी मेरा पाँव हिलाते हैं तो मैं उठ के बैठ जाती हूँ, कभी इतनी ज़ोर से धड़म जैसे कोई चीज़ गिरती है, इस तरह कोई चीज़ गिरने की आवाज़ आती है तो मैं उठ के बैठ जाती हूँ। डॉक्टर साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछूं? जी। माफ़ी के साथ, आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र 50। जी। ठीक है। अच्छा, आपकी फैमिली, अम्मी अब्बू की, दोनों की फैमिली में से किसी को डिप्रेशन या आसाबी बीमारी है? ख़ानदान में रही है कहीं?
नहीं, मेरी अम्मी के साथ भी यही होता था। ठीक है, वो फूल वगैरह खुशबू नहीं लगा सकती। ठीक है। अच्छा जी, मैं आपको एक नुस्खा बताता हूँ। जी। आज से जब कोई चीज़ यहाँ रखें, एक नोटबुक में लिख ले कि मैंने ये चीज़ यहाँ रखी है, जी, चंद दिनों बाद ये मसला आपका सॉल्व हो जाएगा। पहली बात, जो आप कहती ना मैं छोड़ती हूँ चीज़ वो वहाँ नहीं मिलती, जी, मैं इस चीज़ से इनकार नहीं करता कि कोई और चीज़ भी होगी, मगर ये है कि हमने बहुत ज़्यादा अपनी ही प्रॉब्लम्स, बीमारियों को जिन्नात का नाम दे दिया है। तो ये करके देखें। दूसरा, ये जो आपको महसूस होता है ना कि आपके कंधे पे कोई हाथ रखा है या किसी ने छुआ है, इसको टेक्टाइल सेंसेशन कहते हैं। इंसान किसी किस्म की मसाइल, डिप्रेशन में, कोई भी प्रॉब्लम में मुब्तला हो, जो जहनी हो या फिर हार्मोनल हो, तो उसे कभी कभी ये महसूस होता है कि मुझे किसी ने टच किया है, मुझे किसी ने छुआ है। तो मैं इस चीज़ से इनकार नहीं करता कि ये ना भी हो सकता हो, मगर दोनों चीज़ें अप्लाई कर लें किसी आलिम दीन के पास जाकर, वो भी देख लें, ये भी बैठे ये भी बता देंगे कुछ आपको। और ये जो मैंने कहा है लिख लें नोटबुक में। मैंने टॉर्च यहाँ रखी है, बंद कर दें, 3-4 दफ़ा करें, आपकी टॉर्च कभी नहीं खोएगी। सही, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? एक मैं इस पे बात करूंगा, मेरी बहन के लिए भी और उनके लिए भी जो लाहौर से कॉल आई। जी जी। देखें, दीन की दूरी हमें मसाइल में डालेगी। हम अल्लाह रसूल के अहकामात से दूर रहेंगे, समझ में नहीं आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब सूरज डूबता हो तो आप अपने घरों के दरवाजे बंद कर दें। जी जी। अक्सर हमें ये बात समझ में नहीं आती थी बचपन में कि अक्सर नानी दादियाँ अपनी बच्चियों को क्यों कहती हैं कि सूरज डूब रहा है, छत पे मत जाना, खुले बाल मत जाना। जैसे उन्होंने बोला कि उनकी अम्मी फूल लगाती हाँ जी, तो पता चला हदीस से कि ये वो वक्त होता है जब इनकी वापसी होती है, जब एक इंसान किसी लड़की पे आशिक हो सकता है तो जन भी हो सकता है। और जिसे मना करते हैं कि परफ्यूम नहीं लगाना, परफ्यूम निकाल के खुले बाल बाहर नहीं जाना। फिर इसकी दूसरी वजह, सुबह को आप अपने दरवाजे और खिड़कियां खोल दो ताकि धूप अंदर हो। जहां धूप होती है अक्सर वहां जिन का बसेरा होता नहीं। पहली बात। दूसरी चीज़, जिन हर जगह नहीं रहते, हर जगह उनकी फेवरेट नहीं होती, ये जहन में रखिएगा। आप पूरी दुनिया में मुसलमान जो है वो नमाज पढ़ता है, जी जी, लेकिन आप ऊँटों के बाड़े में नहीं पढ़ सकते, हालांकि हलाल जानवर है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप वहाँ नमाज नहीं पढ़ें क्योंकि वो ऊँटों का फेवरेट ठिकाना है। फिर दूसरी बात, सही बुखारी में जाइए, हदीस नंबर 2766 है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 हलाक करने वाली चीज़ों में से बचो, उसमें से एक जादू है। तो ये भी हकीकत है। तो इस बहन के साथ जो मसला है, जहाँ तक जिन्नात का ताल्लुक है, और जो मैंने इनकी बात सुनी है, बाकी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर कोई बीमारी उतारी है तो इलाज ज़रूर उतारा है। सूरह जिन कुरान में है, उसकी आयत नंबर 27 और 28 है। ये 2 आयतें रात को पढ़कर सोएं, और रात को कोई कपड़े जो रात के सोने वाले हैं वो कोई लाल कपड़े पहन के सो जाएं। आप देख लें दूसरे दिन ये कहें कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ। अच्छा, एक और सवाल ये, जैसे सुनने बहुत आता है कि जी कपड़े जो हैं वो कभी सीधे मत टांगो, कहते हैं कि जिन पहन लेते हैं कपड़ों को, हमेशा जब टांगना हो तो उल्टा टांगो, ऐसी बहुत सारी चीज़ें इनमें कोई हकीकत है? वैसे आप इनकी कोई रहनुमाई करना चाहेंगे मुफ्ती साहब? मैं इनसे इतना सिर्फ कहूँगा कि अगर ये रोज़ाना रात को वज़ू करके सो जाया करें, कुरान पाक की जो अल्लाह के हबीब अलैहि सल्लम ने फरमाया, सूरह फातिहा, सूरह इखलास 3 बार, और सूरह फातिहा, सूरह इखलास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, अगर ये पढ़ के अपने ऊपर दम करके सो जाया करें इस यकीन के साथ। पहली सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमने मौका दिया हुआ है, गुंजाइश दी हुई है अपने आप को कि हम पर जिन्न आ सकता है, हम पर नज़र लग सकती है, यकीनन लग सकती है, जिन्नात भी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। बट अगर हम, मुझे ये नहीं समझ में आती कि हमारे जिन्नात क्या इतने फालतू हैं यहाँ पर बैठे हुए। आपकी बात को थोड़ी सी मैं निगेट करूँगा कि क्यों होगा यार, उनके पास चुड़ैलें कम हैं क्या जो हमारी खूबसूरत लड़कियों के ऊपर वो आशिक होते रहेंगे? उनके भी बहुत सारे फैक्ट तो है ना, उनके भी बहुत सारे काम, देखें उनकी औलाद होती है, उनके भी रोजी रोटी के काम हैं, उनके भी काम कारोबार हैं, उनको भी अपनी मुसीबतें पड़ी हुई हैं यार। देखें, आपने बहुत सारी बातें बताई, ये अक्सर मिथ है, मेजॉरिटी हम मिथ है। इधर कपड़े न टांको यार, एक पूरी दुनिया है, पाकिस्तान इतना छोटा मुल्क है, एक पूरी दुनिया में अक्सर सोचता हूँ कि हमारे यहाँ ख़वातीन चले पूरा लिबास पहन के जाती हैं, बाज़ हिजाब भी करती हैं, मगर लिबास तो पूरा होता है ना। वो अंग्रेज़ जो है वो आधे आधे कपड़े पहन के बीच पे सो रही होती है, घूम रही होती है, उस पर जिन क्यों नहीं आता? ये सोचने की बात है कि मखलूक से इनकार नहीं है, हमने इसको कारोबार बना दिया है। हमारे घरों में इतने हमारे माशरे में इतने मसाइल हैं। आप टीवी देखें, आप पॉलिटिकल शो देखें। मैंने अभी एक जगह एक लेक्चर में कहा, मैंने कहा अगर आप लोग चाहते हैं कि 5 साल के बाद आप माहिर नफ्सियात के पास ना जाएं तो मेहरबानी करके ये शोज देखना, पॉलिटिकल शो बंद करें। अच्छा मदिया, मैं एक बात अर्ज करूं। देखें, इस कौम में डॉक्टर साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। पहले तो ये बात बहुत वाज़ेह जानी चाहिए, दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ
کہ جو جنات کی ایگزسٹنس سے انکار کرتا ہے نا ایکچولی وہ قرآن کا ڈینائل کرتا ہے. بڑی طے شدہ بات ہے, یعنی اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. مسئلہ کیا ہے, وہ جو بات آپ فرما رہے ہیں نا, توہم پرستی میں اس قوم کو ہم نے اس حد تک مبتلا کر دیا ہے, اور ہم نے مختلف ٹیسٹرز اور تھرمومیٹرز لگا کے اپنی چھوٹی چھوٹی دکانوں کو ہم نے عروج دیا ہے. ہمیں اس قوم کا مائنڈ سیٹ پتہ ہے. یہ قوم وہ قوم ہے جو کالی بلی گزرنے کی وجہ سے جو ہے وہ پریشان ہو جایا کرتی ہے, راستہ بدل لیتی ہے. تو جو قوم کالی بلی آگے گزرنے کی وجہ سے راستہ بدل دے, اس کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ اس کو اگر آپ یہ بتا دیں نا, آپ 4 سوال ابھی مجھ سے کرنا شروع کریں, میں بہک جاؤں گا. آپ مجھ سے اگر یہ پوچھ لیں کہ جنید صاحب آپ کی طبیعت خراب رہتی ہے, میں کہوں ہاں جی کچھ رہتی ہے اور کچھ نہیں رہتی ہے. آپ کے کاروبار میں ڈسٹربنس ہے, ہاں جی کچھ رہتا ہے کچھ نہیں رہتا. چوتھے سوال کے بعد جو ہے میں آپ کے قدموں میں بیٹھا ہوا ہوں گا کہ مدیہ صاحبہ آپ سے بہتر مسیح تو کوئی ہے ہی نہیں. تو یہ اس قوم کا مائنڈ سیٹ ہے. دیکھیں وہ جو بات ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے نا, بخاری شریف کی حدیث کا مفہوم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے برتنوں کو ڈھانپ لیا کرو, پانی کے مشخیزوں کے منہ کو بند کر لیا کرو, اپنے بچوں کو اپنے پاس بلا لیا کرو, اپنے دروازوں کو بند کر دیا کرو. کیوں کہ شام کے وقت سرکش شیاطین بکھرتے ہیں, اچھلتے ہیں. اب اس میں 2 باتیں آ گئی. اور جب ہم شیاطین کی بات کریں تو وہ بھی آ گئی, وہ جنات کی بات ہے, جناتی کی ضروریت ہے نا, جناتی کا فرمایا. اب بات یہ ہے کہ بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ مجھے کہنے دیجئے, یہ بات ہم نے بیسکلی اپنے مرکز کو چھوڑ دیا ہے. مدیہ پرابلم ساری یہ ہے. مرکز کیا ہے, آج آپ سروے کروائیے کہ اس وقت رینڈم سروے کروائیے, اچانک ایک سوال دیجئے کتنے لوگوں کو غسل کے فرائض کا پتہ ہے؟ بہت کم لوگوں کو. کتنے لوگوں کو وضو کے فرائض کا پتہ ہے؟ کسی بستی میں اگر رینڈم سروے کروائیے. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, دعوے سے, میں اللہ معاف کرے میں بات بہت عجیب سی کرنے جا رہا ہوں, 90% لوگوں کو نہیں پتہ ہوگا. تو جو قوم بے غسلی ہو, معذرت کے ساتھ جس قوم کو بیسک طہارت کا نہ پتہ ہو, آپ مجھے بتائیے جب آپ مطہر ہو کے نہیں نکلیں گے, آپ غسل صحیح کر کے نہیں نکلیں گے, وضو جو آپ کے لیے شیلڈ بتائیے, حال بتائیے. یہ تو اگر ہم دوسری سائڈ پہلے پہ چلے جائیں, لیکن بہت سارے نہیں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں بات سمجھیں, اٹیک وہاں ہوتا ہے جہاں پر آپ کا دفاعی نظام کمزور ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ آپ تو خود اپنے جسم چلتے پھرتے جسم کے ساتھ جو کہ گندگی کی آماجگاہ بنا ہوا ہے, جو مطہر نہیں ہے, جو بے غسلہ ہے, بے وضو ہے, تو آپ نے تو سیدھا سیدھا ان کو یہ اٹیکنگ پوائنٹ دے دیا نا, تو آپ کمزور ہو جاتے ہیں. اچھا یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں آپ کو ایک لاجک سمجھا دوں, بڑی انٹرسٹنگ ہے. میں نے یہ کہا نا کہ انگریز پہ حملہ کیوں نہیں کرتا, اس کے پیچھے بھی لاجک ہے. ہاں بہت اچھی بات, گن کے ساتھ جو گن مل جاتی ہے, واہ کیا بات ہے. ہم ایمان والے ہیں تو وہ ہمیں راستے سے ہٹانے کی کوشش کریں. کیا بات, وہاں ایمان ہے ہی نہیں, اس لیے وہاں پریشانی ہے ہی نہیں. یہ بالکل اس طرح کی بات ہے کہ کہیں تعفن اگر اٹھ رہا ہے, کہیں تعفن اگر اٹھ رہا ہے, اور آپ بھی پراگندہ جو ہے اسی صورتحال میں وہاں چلے جائیں, تو تعفن کے ساتھ تعفن مل جاتا ہے. لیکن جب آپ خوشبودار ہو کے جائیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہاں پر کوئی گندگی ہے. اچھا بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ دیکھیں بہت سارے لوگ اس کوشش میں بھی رہتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ چلے کاٹتے ہیں صرف اس لیے کہ ان کے اور جنات میں کہتے ہیں کہ جی جتنے آپ ہیں ہم سے کہیں زیادہ جن بھی ہیں, بس ہمیں نظر نہیں آتے. کچھ لوگ جو پڑے رہتے ہیں اس کاوش میں, اس کوشش میں کہ کسی طریقے سے ان کا اور ہمارا پردہ اٹھ جائے, تاکہ وہ کہتے ہیں جی جنات قبضے میں آ جاتے ہیں, پھر وہ بلیک میجک شاید انہی سے کراتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں بات, مجھے اگر اجازت دیں. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری بعثت سے قبل یہ جنات جو تھے یہ آسمان پر بسیرا کیا کرتے تھے, بیٹھتے تھے جا کے, اور یہ اللہ کا جو امر ہوتا تھا, جو حکم ہوتا تھا, جو فرشتوں میں منتقل ہوتا تھا, وہ گفتگو سن کے اس کے بعد وہ نیچے لایا کرتے تھے. اچانک ایک وقت ایسا آیا کہ تمام جتنی بھی گفتگو تھی وہ آنا بند ہو گئی, وہ اطلاعات سے محروم ہونا شروع ہو گئے, شہاب ثاقب ان پر گرنا شروع ہو گئے, یعنی شعلے برسانے شروع ہو گئے, آسمان کی طرف سے برسنے شروع ہو گئے. عالم یہ ہو گیا کہ ان کی جو اپروچ تھی آسمان کی طرف وہ رک گئی. یہ جو جنات تھے بڑے پریشان ہوئے کہ صاحب کیا ایسا معاملہ ہوا ہے, کیا ایسا ماجرا ہوا ہے. تو مشرق سے مغرب تک دوڑ لگی, سب اپنی اپنی جگہ پھیلے گروہ کی صورت میں. تو جب عرب کے اوپر سے گزر ہوا, سرزمین عرب کے اوپر سے, تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کے وقت نماز کے بعد تلاوت فرما رہے ہیں. وہ تلاوت جب جنات نے سنی ہے تو ان کو یہ پتہ چلا کہ ہاں ماجرا کچھ اور ہے, کہ اب کسی رسول کی بعثت ہو چکی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اترنے والے پاک کلام کی سیکیورٹی اور پریکاشنز کے لیے آسمان پر آنا ان کا بند کر دیا تھا. تو ہوتا کیا تھا, اب آج جو نجومی کہتا ہے نا کہ جی آپ کے ساتھ یہ, آپ کہتے ہیں ہاں اس نے صحیح کہا ہے. وہ جو کاہن کے پاس گئے, اس نے کہا جی یہ سر, ہاں جی صحیح کہہ رہا ہے. مسئلہ کیا ہے, وہ جن جو بات لے کر ایک آتا ہے
اس میں مرچ مسالے لگا کر نجومیوں کے منہ میں دیتا ہے, پھر یہی نجومی صبح مارننگ شوز میں بیٹھ کے ٹیسٹرز آپ کو لگا لگا کے بتاتے ہیں کہ یہ تو ایکچوئل ہوتا کچھ نہیں, وہ ایک بات آتی ہے جس کے ساتھ 10 باتیں ملا کے آپ کو پہنچاتے ہیں. پیچھے بھی تو ایک طرح سے جنات کا ہاتھ ہوتا ہے, ہم ان کی حقیقت سے بالکل انکار نہیں کر سکتے. جیسے ابھی کال بھی آئی تھی اور یہاں پہ خواتین بھی, ابھی یہاں پہ ایک آنٹی بھی ہیں, وہ بھی کہہ رہی تھی کہ ان کے پاس بھی, آپ کہہ رہی تھی کہ آپ میں نے ابھی ان کو چیک کیا ہے, ٹھیک ہے, یہ خاتون آپ ہے نا, ابھی میں نے ان کو چیک کیا, جو ان کو بیماری ہے میں نے ان کا ہاتھ مختلف جگہوں پہ دبایا, میں نے ان کو بتا دیا ان کو کیا بیماری ہے, انہوں نے ہاں کہا. ان کی کمر میں پرابلم ہے, کمر کی وجہ سے ان کے سارے نروس سسٹم ویک ہے, ان کے سٹمک میں پرابلم ہے. لیکن ایٹ لیسٹ کچھ نہ کچھ تو دیکھیں حقیقت ہوگی. بہت سارے لوگ, اب جیسے ہمارے گھر میں بھی, میں اپنے گھر میں بھی اب دیکھتی ہوں کہ اگر میرے ایک چیز رکھی اور میں بہت اکثر پریشانی میں مبتلا ہو جاتی ہوں کہ میں نے چیز جہاں رکھی تھی تو کہاں چلی گئی, اور ایسا نہیں ہے کہ میں نہیں دیکھ رہی ہوتی ہے یا مجھے غلطی ہو رہی ہوتی ہے, میں بار بار دیکھتی ہوں, میں تھوڑی خپتی نیچر کی ہوں. اس کے بعد جب تک میں معافی نہیں مانگ لیتی ہوں. آپ نے خود ہی جواب دے دیا, اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیا آپ نے, آپ خپتی نیچر کی ہے. دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ چیزیں ہو رہی اگنور کرو, جو شخص اگنور نہیں کرتا بار بار توجہ, اچھا ایسا کیوں ہوا, تو وہ چیز اور زیادہ ہوگی. لاشعوری تو انسان کو اگر سمجھے انسان کی نفسیات, لاشعوری طور پر ہم ایسے کام کرتے جس کا ہمیں احساس نہیں ہوتا. لیکن جب میں معافی مانگتی ہوں تب میں دیکھتی ہوں میری چیز. اب جیسے میں نے اگر ٹیبل صاف کی, میں پوری ٹیبل صاف کروں گی, اور جو چیز میں نے رکھی ہوگی میں کوئی 2 گھنٹے بعد جب تک میں استغفار نہ کروں یا معافی نہ, میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میں معافی مانگتی ہوتی کہ پلیز میں تمہیں تنگ نہیں کری, تم بھی مجھے تنگ نہ کرو, مجھے میری چیز واپس. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے واضح ارشاد فرمایا ہے سود خوروں کے بارے میں کہ جب یہ سود خور, مفہوم عرض کر رہا ہوں ترجمے کا, جب یہ سود خور اللہ عز و جل کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے نا, لائے جائیں گے, تو یہ ایسے ہو جائیں گے کہ جیسے ایسے مخبوط الحواس, یعنی ان کے حواس ضبط ہو جائیں گے, اور یہ بالکل ایسے ساکن جیسے ان کو کسی جن نے چھوا ہو. اللہ نے فرما دیا قرآن میں کہ جب کسی کو جن چھوتا ہے, ٹچ کرتا ہے, تو وہ مخبوط الحواس ہو جاتا ہے, اس کے حواس اس کے کنٹرول میں نہیں رہتے. اب وہ وہی کرتا ہے جو وہ جن کہتا ہے, تو جن کا انفلوئنس ہے. آپ مجھے یہ بات بتائیں, میں تو نہیں, خیر کوئی اور آدمی وہاں سے کھڑا ہو کے کسی تیسرے آدمی کو گالی دے, تو وہ تیسرا آدمی کیا کرتا ہے, تیری تے میں ایسی تے ویسی, اس نے تو گولی نہیں ماری, اس نے, یہ کیا ہوا, اثرات آئے اس ایک جملے کے جو گالی پر مبنی جملہ تھا, اس نے اس کے سارے حواس مخبوط کر دیے. تو نے مجھے گالی کیسے دی, اس کو دوسرے الفاظ میں یوں سمجھتے ہیں. چلیں ہم دوسرے الفاظ میں اس کو کیا کہتے ہیں اس حوالے سے بات بھی کریں گے. ہمارے پاس ایک اور کیس اسٹڈی, ان سے بھی بات چیت کریں گے. کہیں مزہ آئے گا, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ہم بات کر رہے ہیں کہ بہت جنات برحق ہیں, جنات بالکل ہیں, ایگزسٹ کرتے ہیں, لیکن بہت ساری ہم اپنے ذہن کے وسوسوں کو بھی جنات کا نام دے دیتے ہیں اور ہم ان کی ایکٹیویٹیز کا نام دے دیتے ہیں. اچھا, ہم بریک پہ جب تھے تو میں عائشہ بھی بتا رہی تھی کہ عائشہ کے ساتھ بھی کوئی ایسا قصہ ہوا, اور اس پہ بھی حقیقت جانیں گے, اور ساتھ میں ہمارے ساتھ ایک اور کیس اسٹڈی آ گئی, ہم ان سے بات بھی کریں گے اور ان کے حوالے سے بھی رہنمائی لیں گے. اچھا پہلے عائشہ آپ بتائیے گا. میرے ساتھ یہ تقریباً 2 سال پہلے کی بات ہے کہ میں نے دیکھا کہ ایک سفید سا لباس ایک شخص نے پہنا ہے جو میرے بالکل سامنے ہی کھڑا ہے, اور یہ کم و بیش 5 سے 10 سیکنڈ کا ہے یہ ٹائمنگ. تو وہ شخص کھڑا ہے, لیکن اس کا چہرہ میں نہیں پہچانتی ہوں. وہ شخص ہے اور ایک چھوٹی عورت ہے, اور وہ جو شخص ہے اس کا قد بہت زیادہ لمبا ہے, اور جو چھوٹی عورت ہے اس کا قد انتہائی چھوٹا ہے. یہ 2 شخص میں نے دیکھے تھے. اس کے علاوہ ابھی تقریباً 2 ماہ پہلے کی ہی بات ہے, میں نے دیکھا کہ بالکل سیاہ سی شکل ہے جس کی, اور بالکل سیاہ لباس میں ہے, بالکل میری الماری کے پاس کھڑا ہے. اور میں نے اس کو دیکھتے ہی مطلب 3-4 سیکنڈ کے لیے میں نے اس کو دیکھا اور میں نے آنکھیں بند کر لیں, اور پھر میں نے ہمت کی, میں پڑھتی رہی. اس کے بعد میں نے ہمت کر کے میں اٹھی, تو میں نے مڑ کے دیکھا تو پردے پہ اتنی بڑی سی چھپکلی, مطلب نارملی جو چھپکلی کا جو سائز ہوتا ہے وہ اس سے بڑی چھپکلی, جو بالکل سیاہ کلر کی تھی, مطلب انتہائی خوفناک. اس کو میں نے دیکھا, لیکن میں ابھی ڈاکٹر نوریس کو یہی بتا رہی تھی کہ اس نے مجھے کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے, یا مجھے کسی طرح سے کچھ تنگ نہیں کیا. تو ان کا وجود تو ہے. ایک اور چیز جو آپ کہہ رہی تھی کہ ہم جو کپڑے لٹکاتے ہیں, کہتے ہیں قرآن میں بھی ذکر ہے کہ وہ کتوں کی شکل میں, بہت سے احادیث میں معاف کیجیے گا کہ وہ کتوں کی شکل میں, احادیث میں ذکر آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سانپوں اور کتوں کی شکل میں متشکل ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی ان 2 میں. بلکہ یہاں تک آپ نے فرمایا ہے کہ حدیث کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینے کے جنات کو ہم نے مسلمان کر لیا ہے, لیکن اگر تم کسی سانپ کو پاؤ تو 3 دن تک اعلان کرو, اگر اس کے باوجود نکالنے کی, اگر وہ نہ جائے تو اس کے بعد اس کو مار دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنات میں سے. دیکھیں
اس میں ایک میں بڑی آپ کو لطیف بات بتاؤں. بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ ساتھ جنات جو ہے ان کی خوراک کیا ہے. یہ بھی احادیث میں بھی ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذبح کی ہوئی جو ہڈی ہے اس کو چھوڑ دیا کرو, یہ جنات کی خوراک ہے. جب یہ اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو اس میں گوشت آ جاتا ہے. اور مینگنیاں جو ہیں وہ بھی جنات کی خوراک ہے, وہ بھی جنات کی خوراک, اونٹ کی خاص طور پہ. تو دیکھیں مسئلہ کیا ہے, مسئلہ سمجھنا یہ ہے. اچھا ایک آپ کی بات میں ایڈ کری ورنہ میں بھولنا چاہوں, جیسے لوگ کہتے ہیں کہ اکثر آپ نے صدقہ دینا ہے تو جو گوشت ہے میں کہتی ہوں چلو کسی ضرورت مند کو دے دیں, وہ کہتے ہیں نہیں کسی دور دراز کے علاقے میں پھینک دو اور چلے جاؤ. تو کیا وہ بھی صوفیہ سے وہ ثابت ہے, لیکن میں تو ایک بات جانتا ہوں. دیکھیں قول رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لیے جو ہے نا سب سے بڑی چیز ہے, اس سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ افضل ترین صدقہ بھوکے کو کھانا کھلانا ہے, افضل ترین صدقہ. اس میں ہماری پرابلم کیا ہے, ہم ان چیزوں سے ڈیویٹ کر گئے ہیں. میں نے آپ سے کہا نا کہ عقائد کی کمزوری, اللہ پر یقین نہ کرنا, بندوں پر یقین کرنا, لوگوں کی شعبدے بازیوں میں آ جانا, لوگوں کی جال سازیوں میں آ جانا, ایکچوئل ہمارے ایمان کو یہ چیزیں ڈسٹرب کرتی ہیں مدیہ, اور کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں مسائل ہوتے ہیں, جنات آتے ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب بات فرما رہے تھے, آپ نے ایک بات کہی کہ جی چیزیں چرائی جاتی ہیں, ایگزسٹنس ہوتی ہے, لیکن آپ کو اس کا تدارک بھی تو بتایا نا. کتنے لوگ ایسے ہیں جو رات کو سوتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے معوذتین پڑھ کے اپنے اوپر 3 مرتبہ دم کرتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں, آپ سوال کیجئے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ آیت الکرسی والا واقعہ کتنا مشہور ہے کہ کبھی چوری نہیں ہوگی تمہاری چیز, آیت الکرسی پڑھ کے. اور عرض کروں جو ہمارے لیے بڑی سمجھنے والی باتیں ہیں. ابھی ہم بات کرتے ہیں, حضرت صاحب نے کہا جن آگ سے بنایا گیا, جن آگ سے بنایا گیا, انسان یہ تو قرآن میں لکھا گیا ہے. لیکن کبھی آپ غور کریں, سورہ اعراف کھولیے گا, قرآن میں 7 نمبر سورہ کی آیت نمبر 10 سے لے کر 17 تک, وہاں آپ کو صرف ایک قصہ ملے گا کہ اللہ, شیطان, آدم, یعنی کہ یہ گفتگو کیا ہو رہی ہے. جب وہ سجدے سے انکار کرتا ہے تو اللہ پوچھتا ہے تو نے کیوں انکار کیا؟ بولا مجھے تو آگ سے بنایا گیا, اس کو مٹی سے بنایا گیا. آج بھی زمین پر تجربہ کر کے دیکھ لیں, آپ کہیں آگ جلائیں, اوپر مٹی پھینک دیں تو بجھ جائے گی. تو اس کا مقصد ہے کہ فضیلت مٹی کی, آگ کی نہیں ہے. تو انسان اپنی فضیلت کو پہلے پہچانے, پھر اس کے بعد. جہاں تک بہن نے کہا بھائی مجھے نظر آئے گھر میں, یہ ایک حقیقت اس لیے کہ اس کا میں خود پروف ہوں کہ میرا وہ والدین کا گھر جہاں میں بچپن میں پلا بڑا, میرے والدین کو اللہ جنت نصیب کرے, دونوں انتقال کرے گئے, تو وہ مکان خالی ہے. ابھی ہم کبھی سال میں 6 مہینے میں جاتے ہیں, ہم میں سے کوئی بھائی رہتا ہے, ہماری بیویاں ہوتی ہیں, ہم ٹھہرتے ہیں, ہمیں کچھ نہیں ہوتا, لیکن وہ گھر خالی ہوتا ہے. کسی کی شادی ہوتی ہے, کسی کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ چابیاں مانگ لیتے ہیں, وہاں 3 سے 4 لوگوں کی پٹائی ضرور ہوتی ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ تو ایک حقیقت ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ جو جنوں میں جس کو جمع میں عمار کہا جاتا ہے, یہ عام ہے, یہ ہر جگہ رہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک حقیقت ہے, لیکن ہم اس طرف نہیں جاتے. ایک مریض, میں کلینک میں ڈاکٹر بھی ہوں, بہت سارے مریض آتے ہیں, بولتے ہیں جناب میں نے تو بہت علاج کرایا, میں اس سے بھی صحیح نہیں ہو رہا ہوں, اس سے بھی نہیں. مجھے کسی بابا نے بولا آپ کے اوپر جادو ہے, مجھے بابا نے بولا کہ آپ کو یہ پڑھائی, یہ صدقہ, یہ بکرا. ارے بھائی ایمان کا لیول تو چیک کرو. اگر جاؤ سورہ شورا 26 سورہ کی آیت نمبر 80 میں, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ہی بیمار کرتا ہوں, میں ہی شفا دیتا ہوں. آپ ادھر تو گئے نہیں, آپ ادھر تو گئے نہیں. پھر آپ کے زانچے, آپ کے ہاتھ دیکھنے والے, میں ان میں سے بہت بڑے نام کی بات کر رہا ہوں, میں نام نہیں لوں گا, لیکن وہ بیٹھ کر چینلز پر ہر جگہ بیٹھ کر یہ چیزیں بتاتے ہیں. ابھی یوں ستارے گھوم رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں. ایک دن میرے پاس آئے, بولا ڈاکٹر صاحب حالات بڑے آج کل میرے خراب ہیں. میں نے کہا یار تم دنیا بھر کے حالات سنوار رہے ہو, تو پوچھنے مجھ سے آئے ہو. چلیں ہم لوگوں کے حالات کی بات بھی کریں, کب سے ٹیلی فون لائن پہ کال ہمارے ساتھ ویٹ کر رہی ہیں. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ میں محمد اعجاز بات کر رہا ہوں دیپو خاص سے. جی جی اعجاز صاحب کیا کہنا چاہیں گے, کیا سوال آپ کا؟ میں نے اچھا رکھا, بڑا آ رہا سن کے, کبھی کبھی آپ کے چہرے پہ جب باتیں آتی ہیں دیکھ رہے ہیں, تھوڑا سا پریشان بھی ہوتی دلوں سے. میں یہ سمجھتا ہوں جتنے پینل بات کر رہے ہیں 90% یہ صحیح باتیں کر رہے ہیں, 10% میں ڈیو ریسپیکٹ سے ایگری نہیں کروں. تو کا بھی حوالہ دے رہے ہیں, سارا کچھ ہم بھی پروفیشنل بندے ہیں, ہم نے بھی دیکھا, ہم بھی لوگوں سے ملتے ہیں, دیکھتے ہیں, واقعی میں جنات پورے گھروں کو جگڑ لیتے ہیں. بالکل ہم تو اس کی بات کر رہے ہیں اعجاز صاحب, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ایگزسٹ کرتے ہیں. ہم اللہ معاف کریں, ہم تو کافی نہیں دیجیے. جنید صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں, جنید صاحب نے بہت اچھی, ڈاکٹر عیسیٰ صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں, اور میں اس چیز کو مان رہا ہوں. میں آپ کے ساتھ کوئی سا واقعہ ہوا اعجاز صاحب؟ وہ جنات ہمارے یہاں کرتا ہے والے تھے, پورا گھر جکڑ لیا, جس طرح
हजरत साहब फरमा रहे हैं कि अल्लाह के कलाम की बड़ी बरकत है, अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने ये नजूमी के आमिल है ना, ये 2 नंबर होती है, 90% 95%। आमिल बंदा होता है ना जो अल्लाह का वली, जो सैयद, वो जो बगैर के काम करता है वो करता है। तो ऐसा ही बंदे गए, उन्होंने जाके पूरा घर जकड़ा हुआ था, पूरा गोट का गोट जकड़ा हुआ था, अल्लाह का कलाम पढ़ा और कहा कि तेरे 10 बकरे के सदके में दे दो, ये कर दो, ऐसी बात नहीं थी। अल्लाह की ज़ात पाक ने अल्लाह के करम से, कलाम से करम, वो पूरी जगह पाक हो गई, सारा अच्छा हो गया। एक साफ करने से वहां पर वो सारी पाई थी, ताई ने फरमाया कि बेटा साफ दिया नहीं किया करो, ये नात है, ये भी हमारी तरह है, और थोड़ी मिठाई को बात दो। सही, ठीक है, जाज साहब ने सही बात की। अच्छा, लेकिन नेक जिन्नात भी तो होता है। एक नेक्स्ट कॉलर भी हमारे साथ है, मैं फिर मुफ्ती साहब आप पे आती हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। थोड़ा सा हम लॉजिक पे जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा बात कर रही हैं? मैं सैयदा आबदा जाहिद बात कर रही हूँ बेटा। जी जी, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ जी, क्या सवाल आपका? माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं और सारे मेहमान आपके बहुत अच्छे लग रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी। सवाल क्या बेटा मुझे सवाल ये है कि बहुत मोहतरम लोग बैठे हैं और ज़ाहिर तजर्बा भी मुझसे कहीं ज्यादा है। ठीक है कि मैं 50 तक मेरी एज है, लेकिन मैंने ये चीजें खुद अपनी आंखों से देखी हैं। अच्छा, कोई आप आंटी कोई आप ऐसी कोई चीज कोट करना चाहें कि क्या आपके साथ हुआ? बेटा मैं आपके प्रोग्राम में भी आना चाहती हूँ और मुझे कोई चेहरा छुपाने की जरूरत नहीं है। जी जी, मैं आपको एविडेंस दूंगी जो कि मैंने खुद देखे और मेरी आंखों के सामने वो हुआ। आपके घर में आपने देखा ऐसा कुछ? जी जानी, मैं जिस घर में रहकर आई हूँ ना लखनऊ सोसाइटी में, जी जी, तो वहाँ पर 3.5 साल जो कुछ मैंने देखा वो मैं आपको बता नहीं सकती। आपने क्या देखा? किसी इंसान की शक्ल में आते थे, आपको तंग करते थे? वो जैसे मैं बाहर बैठी हूँ, दरवाजा बजा रहे हैं, अंदर जी जी, अंदर से दरवाजा बजा रहे हैं, बाहर से दरवाजा बजा रहे हैं, मैं बाहर बैठी हूँ और बाकायदा लंबे से कद का बंदा अंदर हुआ और बाहर आता हुआ नजर आता था। जी जी, तो ये बहुत सारी चीजें वैसे आपको फिजिकल को नुकसान तो नहीं पहुंचाया? नहीं, फिजिकल नुकसान मुझे हुआ। अच्छा, वो ये हुआ कि पहले मेरा भतीजा सीढ़ियों से गिरा, अच्छा, वो तो बच गया। ठीक है, सेकेंडली मैं सीढ़ियों से गिरी तो मेरा पाँव फ्रैक्चर हुआ। अच्छा, तो ये भी तो हो सकता है ना कि आपकी शायद कोई। मैं एक बात कहूँ जी प्लीज, मैं बड़ी देर से चुका हूँ। जी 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 जी। फर्स्ट ऑफ ऑल, हम में से कोई शख्स यहाँ पे जिन्नात के वजूद का इनकार नहीं कर रहा, बिल्कुल नहीं कर रहा। ठीक है, सिर्फ क्वेश्चन ये है हमारा कि अल्लाह ने ये अकल दी है, अल्लाह ने इल्म दिया है, पहले तहकीक तो करो कि जिन्नात है या कोई और चीज है। हम इस पे गुफ्तगू कर रहे हैं जी। अब ये खातून एक्सीडेंट हो गया, फ्रैक्चर कई घरों में होता है, तो इससे जिन्नात का क्या ताल्लुक? मैं आपको एक कॉमन चीज बताऊं, सबको पता है, एक शख्स अगर डेजर्ट के अंदर और सहरा में हो और प्यास लगी हो, उसे नखलिस्तान नजर आता ही नहीं आता? आता है, आता है ना। क्यों आता है नखलिस्तान? हिलुसिनेट करता है ब्रेन, इसलिए करता है कि उसकी जिंदगी बचाना चाहता है, यानी ब्रेन अपने वजूद को बचाने के लिए एक हिलुसिनेट कराता है ताकि उस शख्स को उम्मीद हो कि वहां पानी है, थोड़ा और चले, फिर नजर आए, फिर वहां पानी है, ताकि जान बच सके। तो कई कैफियत ऐसी होती है जिसमें ब्रेन हिलुसिनेट करता है, आपको चीजें नजर आती जिसका वजूद नहीं होता। हमने शिज़ोफ्रेनिया की बात की। शिज़ोफ्रेनिया के अंदर एक किस्म वो होती है जिसमें आपको कोई छूता है, सॉरी छूता है, या आप नमाज पढ़े, आपको लगा है मेरे साथ कोई खड़ा है, ये भी शिज़ोफ्रेनिया है। ये वैसे ये अच्छा, ये मेरे साथ बहुत बार। एक पेशेंट सर, मेरे पास पेशेंट आया और बच्चा 17-18 साल का, उनकी वालदा रो रही है, बोलती है जी मैंने, मतलब बहरहाल पाकिस्तान का शायद ही कोई ऐसा जगह होगी जहाँ वो नहीं बाबाओं के पास गई। बोलता है मेरा बच्चा कमरे में बैठकर ना खुद से बातें करता है। अच्छा, वो एक ही साइड पे देखता है, तो जिस साइड पे देखता है वहाँ इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि हमें पता है ये जिनों से बातें कर रहा है, तो वो एरिया डिस्टर्ब नहीं हो, कहीं ये जिन हमें भी तंग ना करे। अब वो बच्चा अकेले बैठकर वो बातें करता है, कभी कभी वो चीज़ें उठाकर मारना शुरू कर देगा, कभी ये उसकी हरकतें थी। तो मैंने कहा अच्छा वो आ सकता है, बोला हाइपर बहुत है। अच्छा, बहरहाल फिर मैं उनके घर गया, मैंने कुछ टेस्ट उनको लिखवाए। टेस्ट लिखवाने के बाद जब वो रिपोर्टें आई तो पता चला वो मरीज है, शिज़ोफ्रेनिया का इलाज हो रहा है बाबाओं के साथ। वाह। तो प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ जो भी, हम ये तो नहीं कह रहे हैं कि जिन नहीं होते, मैं तो खुद अपनी मिसाल दे रहा हूँ कि मैं अपने घर की बात कर रहा हूँ कि हमने ये देखा है, हकीकत तो है, ठीक है, ये हकीकत है, इनका तंग करना सब है, लेकिन खुदारा
اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دیا ہے اور پھر اس کے بعد اگر ہیں بھی سپوز کرو تو کیا کر لیں گے بھائی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو علاج بھی تو بتایا نا. تو ہم کبھی جانتے ہیں. اور دوسری بات عامل بابا جتنے بھی لوگ ہیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ علم کرنے والے کی نشانیاں کچھ اور ہیں. آپ بیٹھتے ہیں لوگوں کے پاس, آپ 3 گھنٹے بیٹھے رہے, 4 گھنٹے بیٹھے رہے, نماز کا ٹائم آئے گا اٹھے گا ہی نہیں. کیا بات. اچھا اگر مطلب مجھے ذرا سی اجازت دیں, میں ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کو میں آگے بڑھاؤں. دیکھیے اصل میں ہم وہی بات ہے, نہ ہم قرآن پڑھتے ہیں, نہ ہمارا مطالعہ ہے, نہ ہمارا عقیدہ مضبوط ہے. مجھے آپ ایک بات بتائیے, حضرت سلیمان علیہ السلام کتنی بڑی مثال ہے. جنات کو اللہ نے ان کے تابع کیا تھا, ایسا ہی تھا نا؟ بالکل. اچھا اب آئیے اس واقعے کی طرف کہ جہاں تخت بلقیس کو لانے کی بات ہے, پورا جو ہے اس وقت مجلس سجی ہوئی ہے. ایک جن نے کھڑے ہو کے کہا تھا نا, ایک جن نے کھڑے ہو کے کہا تھا اے سلیمان میں اس مجلس کے ختم ہونے سے پہلے تخت بلقیس لے آؤں گا. جن نے یہ دعویٰ کیا. سلیمان علیہ السلام کی کیا چاہتی؟ نہیں, اس سے بھی پہلے تو آصف بن برخیہ جو ان کے وزیر تھے, ایک انسان تھے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ ہم نے تھوڑا سا کتاب کا علم دیا, تھوڑا سا. اس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں پلک جھپکنے سے پہلے تخت بلقیس کو آپ کی خدمت میں لے آؤں گا, اور وہ لے آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا. میں نے جو ابتدا میں بات کی تھی نا, ایکچول جن آپ پر ڈومینیٹ کیوں کرتے ہیں, جن نے آپ کی مینٹیلٹی کو پڑھ لیا. عربز میں یہی ہوتا تھا کہ جب وہ پناہ مانگتے تھے تو انہوں نے کہا صاحب ہم ان سے ڈر کے جنگل چھوڑ کے جا رہے ہیں, یہ تو ہم سے پناہ مانگ رہے ہیں. نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے اپنے اوپر غرور کیا, تفاخر کیا اور آپ کو کیپچر کرنا شروع کیا. میں ایک ریئل سٹوری آپ کو بتاؤں, میں آپ کو ایک ریئل سٹوری بتاؤں جو میں نے دیکھی ہے. آج سے 10 سال پہلے کی بات آپ کو میں بتاتا ہوں. یہ جو ٹی وی چینلز میں بیڑا غرق کر کے رکھ دیا بہت سے لوگوں نے, غلط لوگوں کو بچھا کر عقائد لوگوں کے برباد کر رہے ہیں اور اپنی دکانداریوں کو چمکا رہے ہیں اور صرف پیسے بٹور رہے ہیں, عورتوں کی عزت کو پامال کر رہے ہیں, بے خنی کر رہے ہیں, چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں. مدیہ ایک شو آتا تھا, میں اس شو کا نام نہیں لوں گا. میرے پاس ایک شخص آئے, کہنے لگے جنید بھائی میں آج کل وظائف پڑھ رہا ہوں. میں نے کہا جی بہت اچھی بات ہے, آپ اپنے مطلب اندر سے تزکیہ نفس کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں بڑا روحانی سکون مل رہا ہے. میں نے کہا بہت اچھی بات ہے. اس شو کا مجھے حوالہ دیا کہ جی میں شو کو دیکھ رہا ہوں, اس سے میں نے کچھ وظائف لے لیے. تھوڑے عرصے کے بعد وہ شخص دوبارہ میرے پاس آئے, چہرہ مرجھایا ہوا, آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑے ہوئے, ایک عجیب کیفیت. میں نے کہا یار آپ کے اندر تو تازگی ہونی چاہیے تھی, کیا ہوا؟ کہنے لگے جنید بھائی آپ کے پیچھے وہ جن بیٹھا ہوا ہے, آپ کی ٹیبل پہ جن بیٹھا ہوا ہے, آپ کی اسٹیئرز پہ جن بیٹھا ہوا ہے, وہ جو آپ کا فلاور واس پڑا ہے اس کے اوپر جن بیٹھا ہوا ہے, یہ جو آپ کا چائے کا کپ ہے اس کے اوپر جن بیٹھا ہوا ہے, یہاں جن بیٹھا ہے, وہاں جن بیٹھا ہے. میں نے کہا کیا باتیں کر رہے ہو؟ کہہ رہے آنسوؤں سے رونا شروع ہو گیا, بدحال. کہہ رہا جنید بھائی عالم یہ ہے کہ میں جہاں اب جاتا ہوں میرے آگے پیچھے مجھے جنات نظر آ رہے ہوتے ہیں, مجھے چین سے نہیں بیٹھنے دیتے. جس جگہ جا کے بیٹھتا ہوں مجھے جنات نظر آتے ہیں, موٹر سائیکل پہ ہوتا ہوں تو آگے پیچھے جنات نظر آتے ہیں, گھر میں جاتا ہوں تو جنات نظر آتے ہیں, بیڈ روم میں جاتا ہوں تو جنات نظر آتے ہیں, واش روم میں جاتا ہوں تو جنات نظر آتے ہیں. اور وہ فزیکلی دیکھ رہا ہے ان کو. وجہ یہ ہے کہ اس کو یہی نہیں پتا تھا کہ اس نے پڑھنا کیا تھا, اس کو یہی نہیں پتا تھا کہ اس کا نصاب کیا تھا. اس نے جو سنا, کچھ پڑھائیاں جو ہیں, جو سنا وہ پڑھنا شروع کر دیا اور کثرت سے پڑھنا شروع کر دیا. نتیجہ یہ نکلا کہ اس کی آنکھیں کھل گئیں. اب جب آنکھیں کھل گئیں وہ برباد ہو گیا, یعنی اس کا کاروبار تباہ ہو گیا. وہ اپنی بیوی کے پاس جائے تو اس کو جنات نظر آتے تھے. یہ عالم ہو گیا کہ وہ بیوی سے دور ہو چکا تھا, وہ بچوں سے دور ہو چکا تھا. بہت عرصے تک پھر ملاقات نہیں ہوئی. پھر وہی بات ہے کہ اللہ جس پر کرم کرنا چاہے, کسی اہل اللہ سے ملاقات ہوئی, انہوں نے باقاعدہ ان کا علاج کیا. ابھی کچھ عرصے پہلے میں نے ان کو دیکھا کہ الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گئے. تو مقصد کیا ہے, سمجھ لیں بات کو, کہ ہم 2 چیزوں کا بہت خیال رکھیں اور یہ بات آن ایئر جانے دیں. ایک تو جو ابتدا میں ذکر آپ نے کیا تھا یا آپ نے تذکرہ کیا تھا, مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے. میں محکمہ اوقاف سے گزارش کرنا چاہوں گا, خدا کا واسطہ, خدا را ہاتھ جوڑ کے, نہ صرف سندھ کے بلکہ پنجاب, بلوچستان اور سرحد میں بھی, کہ وہ مزارات میں عورتوں کا پورشن بالکل الگ کریں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ عورتوں کی پلیز پردے کا اہتمام کریں. تیسری بات یہ ہے کہ جو عورتیں وہاں پر وشت کی کیفیت میں بالوں کو کھول کے لوٹ رہی ہوتی ہیں, نعرے لگا رہی ہوتی ہیں اور جنات کی آوازیں نکال رہی ہوتی ہیں اور ایک تماشا بنا رہی ہوتی ہیں, خدا کا واسطہ اپنی بھی عزت کا خیال رکھیں اور اپنے گھر والوں کی عزت کا بھی خیال رکھیں. اور اس پہ باقاعدہ قانون سازی ہونی چاہیے کہ اس طرح کی خواتین کو کم از کم جو ہے وہ مزارات پہ آنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. دوسری بات پلیز مجھے کرنے دیجیے. دوسری بات, یہ جتنی دکانیں پاکستان میں اندر کھلی ہوئی ہیں, جس طرح سے آپ انجینئرڈ آپریشن ٹیررزم کے خلاف کر رہے ہیں, یہ بھی ایک ٹیررزم ہے جو عقائد کے خلاف ہے. یہ بھی ایک دہشت گردی ہے جو عقائد کے خلاف ہے. کیا بات, عقائد کے خلاف. یہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف دہشت گردی ہو رہی ہے, اللہ اور اس کے رسول کے قوانین کے خلاف دہشت گردی ہو رہی ہے. خدا کا واسطہ لوگوں کے عقائد اور ان کی عزتوں سے نہ کھیلیں. آپ نے یوٹیوب پہ اور سوشل میڈیا پہ بہت سی ایسی ویڈیوز دیکھی ہوں گی جس میں سو کالڈ پیران عظام بہت بڑی چیز ہوتے ہیں.
بہت تقدس کا نام ہوتا ہے، پیر کسی کو کہا جائے، لیکن یہ جعلی لوگ جو کہ جعلی عاملین ہیں اپنی دکانداریوں کو چمکا رہے ہیں. ایک ہی محفل کے اندر عورتیں ناچ رہی ہیں، رقص کر رہی ہیں، پردوں کو کھول کر، بالوں کو کھول کر، دوپٹوں کو اتار کر، اور بتاتے ہیں کہ صاحب ان کے اوپر جنات کی حاضری آ گئی ہے. خدا را ایسے لوگوں پر بھی قدغن لگائیں، ایسی دکانوں پہ بھی قدغن لگائیں. اور مزارات کو وہ اولیاء اللہ کی جگہ ہیں، ان کی تعلیمات یہ نہیں ہے جو وہاں پر ہو رہا ہے. خدا کا واسطہ ان کے خلاف بھی. ان لوگوں کی ہمیں کیسے صحیح پتہ چلے گا کہ کون ایسے ہیں کہ جو صحیح ہمیں رہنمائی دے سکتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں ایسی چیزیں ابھی جیسے انہوں نے چھپکلی کی بات کی، اور ایسی بہت ساری سی چیزیں کہ اکثر ہم چھپکلی کو دیکھتے ہیں اور میں اس کو بھگانا بھی چاہ رہے تھے، وہ نہیں جاتی، وہ آپ کو فالو کرتی ہوئی آتی ہے. دیکھیں چھپکلی سے کیا فرق پڑتا ہے مجھے نہیں سب نہیں، لیکن میں بات یہ کر رہی ہوں کہ دیکھیں ایسی چیزیں تو ارے میں ویسے ہم یہاں بیٹھے ایک چیز سے انکار نہیں ہے، مان لیا ہے، مگر یہ جو چیزیں نا، اچھا چھپکلی اگر آپ کے پاس گھر میں نہ ہوتی تو وہ کیڑے مکوڑے جو نقصان پہنچاتے وہ کون؟ اچھا انہوں نے ایک حدیث بتائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارے پیارے نبی نے وہ علم دیا جو آج تک ہم سمجھے نہیں. یہ مشکیزے کا منہ بند کرنا اس زمانے میں عرب میں نہیں پتا تھا کہ بیکٹیریا جاتا ہے پانی میں. جی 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 بتایا، آج کہتا ہے جی برتن ڈھانپ کے رکھو، بند رکھو، پانی میں جا رہا ہے. بلاؤں کا مطلب بلا سے مراد کیا ہے؟ جب بیکٹیریا ایک بلا ہے، وہ آپ کے جسم کے نظام کو برباد کر رہی ہے، آپ کے دماغ کو خراب کرتی ہے. ڈینگی مچھر کو دیکھ لیں کتنا خطرناک ہے. اب میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ چیز نظر آئی، یہ چیز، آپ لوگ ٹیلی ویژن پہ شو دیکھتے ہوں گے کرس اینجل کا، بڑے بڑے میوزیشین کیا کمال کرتے ہیں. اچھا پوچھو، پانی پہ چلتا ہے، وہ پانی پہ چلتا ہے. اچھا تھیمز ریور پہ چلا ہوا ہے پانی کے اندر. اب پوچھو تو وہ کہتا ہے سمپل ہے، سائیکالوجی میں جانتا ہوں، باڈی لینگویج پڑھنا جانتا ہوں، مجھے کمیونیکیشن سکل آتی ہے، اور میں وہی کراتا ہوں جو وہ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ دکھاتا ہوں جو وہ دیکھنا چاہتا ہوں. اور مزے کی بات بتاتا ہوں، جو روحانی ہے، مطلب روحانی جو لوگ ہیں نا، یہ ایک جگہ بیٹھ کر کئی جگہوں پر دیکھتے ہیں. انسانی ویژن جو ہے ہم سب کا 6x6 ہے اکارڈنگ ٹو میڈیکل، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ڈرو ان لوگوں سے جو قرآن کی روشنی سے دیکھتے ہیں، وہ بھی دیکھتے ہیں جو عام آدمی نہیں. پہچان کیسے کریں ایسے لوگوں کی؟ ہم پہچان کیسے کریں جو اللہ کے نور سے دیکھیں، اللہ کے نور سے میں رہنمائی کرتے ہیں؟ دکان نہیں ہوگی ان کی، یہ گھومتے پھرتے ملیں گے، اب یہ جبوں میں بھی نہیں ملیں گے، شاید 2 پیس میں ملیں گے. میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو، صحیح بات، کیونکہ اس کا تعلق روحانیت سے. یار میں تو ویسے بھی میں نے ڈیمانڈ نہیں کی کہ ہو سکتا ہے ٹراؤزر اور شرٹ میں بھی ملے. بالکل کہنے کا مقصد یہ ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، قرآن نے فیصلہ دے دیا ہے. قرآن فرماتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. تم جانے جاؤ گے. دیکھو ایک تو تمہیں مال کی کثرت نے تمہیں اتنا اندھا کر دیا کہ تم نے قبریں، یعنی تم موت کے قریب آ گئے. یہ تم اگر یقین کا علم جانتے، اس کو سمجھنے کی، یہ 2 آیتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر تم یقین کا علم جانتے، یقین کیا ہے؟ نبی کریم علیہ السلام نے کیا پہاڑ پہ جا کے پوچھا تھا؟ اگر میں تم سے یہ کہوں ہے کفار مکہ کہ پہاڑ کے پیچھے فوج ہے تو تم کیا کہو گے؟ تو وہ یقین چیک کر تھے نبی کریم، تمہارا یقین ہے میری بات پر؟ تو میں نے جو کہا کہ خدا ہے تو تم نے مان لیا، وہ یقین تھا. آج اس یقین کو ختم کر دیا گیا ہے. میں خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں آپ کو، مجھے ایسے لوگ ملتے ہیں، بابا جی اسی تے تانوں فون ایسے واسطے کیتا ہے کہ بس خدا دے بعد تسی ساڈے واسطے، نعوذ باللہ من ذالک. تم نے بابے کو خدا سے فوقیت دے دی ہے. آج ایک ہماری، نعوذ باللہ، میری کوئی دکان نہیں ہے، الیکٹرانکس کی شاپ ہے، یہ بابوں والی کوئی دکان نہیں ہے میری. دکان کا سب سے خوبصورت، سب سے زیادہ چلنے والا بہترین آئٹم، اس کا نام ہے بندش. What بندش is? What بندش is? بندش کا عام لوگ کہہ رہے تھے کہ جی اس کا رشتہ نہیں ہو رہا، شادی نہیں Let me explain it. Let me explain it. ایسے نہیں ہوتے کہ آپ بندش جن عاشق ہو گیا، جن عاشق ہو گیا. بندش کو ہم کہتے ہیں جی بندش. اللہ آپ کو رزق دینا چاہتا ہے، کسی اور کے پاس اتنی زیادہ طاقت ہے، اس نے اس رزق کو روک دیا. نعوذ باللہ، اللہ سے طاقتور ہے کوئی؟ اللہ آپ کو بیٹا دینا یا بیٹی دینا چاہتا ہے، کوئی اور نے آپ نے وعدہ کیا کہ موت اس کہ جی یہ تو آنی ہے. آپ کی اولاد آنے والی کو کوئی اور روک سکتا ہے؟ کاؤنٹڈ ہے. ہاں جی. کیا آپ کے رزق کو کوئی روک سکتا ہے؟ نہیں، اللہ نے 2 چیزوں کا وقت مقرر کیا گیا ہے، رزق اور موت کا. اس کو ایکسپلین کرنا پڑتا ہے. دیکھیں ایک تو الیکٹرانک کا کام ہے، تو الیکٹرانک کا تعلق ہی جنات سے، تو جنات تو ان کے پاس ہے. پہلی تو چیز یہ. دوسری چیز، اچھا اے سی ڈی سی مل بھی گیا ہے. اچھا دوسری بڑی ہے، ایک بتا دو بھیا. انہوں نے کہا کہ کوئی ڈیفینیٹلی اللہ سے بڑی طاقت کائنات میں کوئی ہے نہیں، خالق مالک ہے. یہ بندش میں ہوتا کیا ہے پرابلم؟ کوئی رزق نہیں روک سکتا،
اللہ کے علاوہ, ٹھیک ہے. مگر کرتے کیا عملیات میں کہ آپ کے فیصلہ کرنے کی صلاحیت قوت ارادی کو متاثر کرتے ہیں. جہاں آپ نے گڑھا کھودنا ہے وہاں آپ کھودتے نہیں ہیں, جہاں نہیں کھودنا وہ کھودتا ہے تو روزی آتی نہیں ہے. اچھا, ہماری آڈینس میں سے کسی کو لگتا ہے کہ کسی کی بیٹی پہ یا کسی کی کزن پہ کسی قسم کی کوئی بندش ہو؟ سب ڈری ہوئی ہیں بیچاری. من شر الوسواس الخناس جو ہے نا, من شر الوسواس الخناس, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ جو من شر الوسواس الخناس کے چکر میں الجھے میں اور کچھ نہیں ہے. کالر بھی ہمارے ساتھ لائن پر ہے. السلام علیکم جی, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام جی, کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ ریاض تبسم عرض کر رہا ہوں رحیم خان سے. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سسٹر, میرے ساتھ پچھلے 10 سال سے جو پرابلم ہے, جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ کے تمام معزز, آپ سمیت آپ کے تمام معززین مہمانوں نے بھی سنی بھی نہیں ہوگی یقیناً یہ جنات کے بارے میں. جی جی بتائیے. میری بیوی بالکل نارمل بیٹھی ہوتی ہے, بالکل نارمل. 10 بندے بیٹھے ہیں, ہم 20 بندے بیٹھے ہیں, 40 بندے بیٹھے ہیں, وہ کہتے ہیں وہ آ رہی ہے, وہ آ رہی ہے, یہ آ گئی, یہ آ گئی, یہ مار دیا. جہاں وہ کہتی ہے مار دیا وہاں سے کٹ آ جاتا ہے, زخم, خون, بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے. اور یہ آپ کی بیوی کے جسم پہ آتے ہیں؟ ہیلو, چلے کال ڈراپ ہوگی. چلے نیکسٹ کالر ہمارے ساتھ لائن پر, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں؟ میں فرحانہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فرحانہ, کیا سوال آپ کا؟ میں کافی دیر سے گفتگو سن رہی ہوں, ٹاپک بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے. اس بات پہ رنائی نہیں ہے کہ جنات یا ان چیزوں کا نہیں ہے ہماری زندگی میں امن دخل, لیکن میں یہ بات پوچھنا چاہتی ہوں آپ کے سارے مہمان سے کہ ہمیں بتائیں کہ ایک نارمل آدمی کس طرح ڈائگنوز کرے, کیونکہ جس طرح مارکیٹ میں آپ لوگ بھی کہہ رہے ہیں, لوگ بیٹھے ہیں, ایگزیکٹلی یہی سوال, یہ جو آپ کا جو سوال ہے یہی سوال میں بھی بار بار پوچھ رہی ہوں کہ ہم کیسے اندازہ لگائیں, ہمیں پہچان کیسی ہوگی, جیسے بھی آپ نے بولا کہ ہم اس شخص کے پاس چلنا چاہیے, یہ ہماری صحیح رہنمائی کرے گا یا کرے گی, یا یہ ہمارے جن کے بجائے جان نہیں نکال دے گی, جیسے آئے دن اتنے کیسز اخباروں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی ہم یہی سوال. خیر, آپ اپنا سوال پلیز کمپلیٹ کیجیے گا. جی جی اس کے سوال جی جی. تو وہ ڈاکٹر معیز نے ابھی جو بات کہی میں اسی کو ہی فالو کروں گی کہ کیا وہ اپنے علم سے بتائیں, ہمیں اس بات کی نالج اور اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ہم کیسے لوگوں سے بچیں اور ہم اپنے بارے میں کس طرح ڈائگنوز کریں. اب ایک جس کو پتا ہے وہ تو کر لے گا, جیسے مجھے کچھ چیزوں کے بارے میں پتا ہے تو میں اس کو ڈائگنوز کر سکتی ہوں اپنے لیے, اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, رائٹ. لیکن ایک نارمل آدمی نہیں کر سکتا, تو وہ تو اسی دروازے پر جائے گا جہاں بابا بتایا, کہیں خاتون بیٹھی ہے, کہیں کچھ ہے, کہیں کچھ ہے, اور یہ راستہ ہوتے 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 مطلب ناپاکی, گندگی اور دین اسلام سے خارج والا کام. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ فار یور کال. اور ہم ایگزیکٹلی بات کرتے ہیں, نیکسٹ کال بھی ہمارے ساتھ, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ بات کر رہی ہیں اور کہاں سے؟ میں لبنہ بات کر رہی ہوں. جی جی, لبنہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا یہ سوال ہے کہ پچھلے 5 سے 6 سال سے میرے گھر سے چیزیں غائب ہو رہی ہیں, اور مطلب ابھی پرسوں تو یہ ہوا کہ میرے ہاتھ میں پرس, اور میں اپنی بیٹی کو اسکول جانے کے لیے پیسے دے رہی تھی, تو میرا پرس بالکل ایک دم سے میرے ہاتھوں سے غائب ہو گیا. اچھا. اور مطلب میں نے ساری چیزیں چیک کر لی ہیں کہ ماسی کو بھی ہٹا دیا, کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے. گھر میں میرے 2 بچے ہیں, تو وہ بھی اسکول کالج چلے جاتے ہیں, میں اکیلی ہوتی ہوں, اس کے باوجود میری چیزیں, میرا گولڈ, میرا پیسہ, کھانا میرا غائب ہو جاتا ہے. آپ کے سامنے سے بہت خراب رہتی ہے. یہ جب نظر آپ, یہ اتنی اچنبے کی بات نہیں ہے. انسانوں میں جس طرح چور ہوتے ہیں, جنات میں بھی چور ہوتے ہیں, پیسے لے جاتے ہیں, جویلری لے جاتے ہیں, اور بہت کچھ چیزیں ادھر سے ادھر رکھ دیتے ہیں جسٹ ٹو. دیکھیں, نمبر 1 بہت اچھی بات انہوں نے کی تھی, اس کو سمجھنے کی کوشش ہے. ہم اشرف المخلوقات ہیں, جن سے نہیں ڈرو. الحمدللہ میری بچی کو, جو میں بریک میں بتا رہا تھا نا, میری وائف نے بتایا پرسوں رات کو اس کو کسی نے سلیپ کیا ہے. میں نے پھر بچی کو دوبارہ میں نے کہا میں آپ کو بچپن سے یہ بات سمجھاتا آ رہا ہوں, بیٹا ہمیں کسی سے نہیں ڈرنا. جنات کو پتہ چل گیا ہوگا آج آپ پروگرام میں آنے والے. پرسوں کی بات ہے یار, یہ کل رات کو پتہ چلا آنے کا. اچھا, تو کبھی نہیں ڈرنا, جن سے کبھی نہیں ڈرنا. آپ واش روم جاؤ, بولو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں یا آتی ہوں ان خبیث جن اور جنیوں سے. یہ وہاں ہوتے ہیں.
आपको सर ढांप कर जाना चाहिए, नबी ने फरमाया। हम नंगे सर जाते हैं, स्पेशली टोपियां उतार के चले। अच्छा ये भी बता दीजिए कि वॉशरूम बेहतरीन उनकी जगह है। अच्छा बिल्कुल, वॉशरूम ही तो इनकी जगह है, आमाज का बेहतरीन, आमाज का बेहतरीन। दूसरी बात ये कि आज घर घर में अटैच बाथ। पहले वॉशरूम बैतुल खला घरों से बाहर होते थे, जिन्नात भी बाहर होते थे, आज हमने खुद अपने घरों में बिला लिया। अगर मुझे एक जुमले की इजाजत है, आपकी इजाजत से, माजरत के साथ, पब्लिक टॉयलेट्स में भी जी जी नहीं, हाँ जी जी मदिया, मुझे एक बात की इजाजत दे, मुझे कहने दीजिए, क्योंकि अब ये बात निकल आई है। तो वॉशरूम इनकी बेहतरीन आमाजगाह है, ठीक है। जिन्नात आज हम जी जिन्नात की आज हमने क्या कर लिया है सर, आज हमने क्या कर लिया है, आज हम बाकायदा जो अपनी बैटरी है, अब वो बैटरी जो है वो बेड पे नहीं होती है बल्कि वॉशरूम के अंदर हो रही होती है लोगों को। मैंने देखा है लोगों को, यहाँ तक जी अखबार हम वॉशरूम के अंदर पढ़ रहे होते हैं। टाइम लोग सुने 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 व्हाट्सएप कॉल जो है वो वॉशरूम के अंदर हो रही होती है। अब तो ईमो की वीडियो कॉल्स जो हैं, बहुत माजरत के साथ ईमो पे वीडियो कॉल्स जो हैं अब वॉशरूम के अंदर होने लगी हैं। आप मुझे बताइए, आप अगर बबूल का बीज बोएंगे और आप चाहें उसमें से आम निकल आए तो ये पॉसिबिलिटी नहीं है। जो आप बो रहे हैं वो आपको खुद थोड़ा ब्रेक के बाद हम जुनैद साहब के एक जुमले से आएंगे, साथ केस स्टडी भी है, तो कहीं में जाएगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज के शो में हम बात कर रहे हैं उन वसवसों की जिनको हम जन्नात का नाम देते हैं, और साथ में उन जन्नात की बात भी कर रहे हैं जो हम पर हावी हो जाते हैं। ऐसी क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से उन पर हावी हो जाते हैं, इस हवाले से उन्होंने बात की। एक केस स्टडी भी हमारे साथ है, उनसे उनकी कहानी जानेंगे, और फिर हमारे साथ जो हमारे यहाँ पे पैनलिस्ट हैं उनसे उनकी रहनुमाई भी हम चाहेंगे कि वो सिर्फ इनकी नहीं बल्कि हमारी भी रहनुमाई करें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कन्फ्यूजन हमारे दिमाग में फंसी हुई हैं उनको निकालने में ये हमारी रहनुमाई करें। तो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? सादिया। अच्छा सादिया, क्या कहानी है आपकी और क्या हुआ आपके साथ? मैं जिस घर में रहती हूँ उस घर में हमने सुना है कुछ असरात वगैरह हैं। जी जी। और प्रूफ इस तरीके से हुआ कि मेरी छोटी सिस्टर है, वो खाना बना के रख दिया उसने, और जब हम लोग सारे घर वाले खाना खाने बैठे हैं और वो पतीली पूरी जो है वो पानी से भरी हुई है, लंबा जैसे एकदम शोरबा होता है, और हम लोग हैरान एक दूसरे को पूछ रहे हैं कि ये क्या है, और उसमें गोश्त नाम की कोई चीज़ नहीं, सिर्फ शोरबा ही शोरबा। उसके बाद अक्सर ऐसा होता है, जैसे मैं सुबह अपने रूम में सो रही हूँ, मेरी छोटी सिस्टर आती है, वो कहती है, उसने अबाया पहना हुआ है और वो कह रही है कि भाई बाजी मैं जा रही हूँ, मुझे 100 रुपीज़ दे दें। मैंने उसको इशारे से कहा मेरे पर्स से ले लो। 2-4 मिनट गुजरे हैं, मेरी आंख लग गई, फिर मैंने देखा वो बगैर अबाए के आई, मुझे उठा के कह रही मुझे पैसे दे दो। मैंने कहा अभी तो तुम्हें दिए हैं। कहने लगी मैं तो अभी नहा कर आ रही हूँ वॉशरूम से, मैं तो आई नहीं आपके पास। तो मुझे बड़ी हैरत हुई, मैंने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने खुद तुम्हें पैसे दिए हैं, बोला है पर्स से ले लो। और एक बार मैं अपने रूम में लेटी हुई हूँ और सामने ड्राइंग रूम में देख रही हूँ एक लड़की वहाँ लेटी हुई है और उसके इतने लंबे बाल सोफे से लटक रहे हैं। मैं समझी शायद मेरी छोटी बहन लेटी हुई, उसके बाल काफ़ी लॉन्ग है। मैं उठकर गई, जाकर ड्राइंग रूम में देखा, मैंने कहा इतनी जल्दी ऑफिस से आ गई, देखा तो ड्राइंग रूम में कोई भी नहीं। तो ऐसे अजीब व गरीब वाक़यात होते हैं कि कुछ समझ में ही नहीं आता। कभी जैसे मैंने अभी कल लाकर चावल डालें, दूसरे दिन मैं कहूँगी कि आप देख लें तो कहेंगे उसमें चावल नहीं है डब्बे में। अरे भाई क्यों, मैंने अभी 20 किलो लेकर आएंगे, तुम कह रही 2 दिन में 20 किलो हम लोग जिन है क्या जो खा गए। ऐसे अजीब से वाक़यात होते हैं। कभी राशन गायब हो जाता है, रात में सो रहे हैं तो मेरा रूम बिल्कुल बंद है, उसके अंदर पत्थर आ रहे हैं। मैं डर के उठ गई, मैंने कहा ये कहाँ से, ये क्या है। जब देखा तो मेरे बेड पर पत्थर पड़े हुए। मैं उठी, मैंने रूम का दरवाज़ा खोला, मैं बाहर गई हूँ तो वहाँ कोई नहीं। फिर मैं बाहर गेट की तरफ गई हूँ तो मैं देखा गेट के वो ग्रिल में से 4 जैसे लेज़र लाइट्स होती हैं, 2 आँखें, 2 लोग खड़े में बिल्कुल ब्लैक से। और जो मैंने गौर किया कि ये तो लेज़र लाइट नहीं, कोई शक्लें हैं। खौफ से मुझे इतने शदीद किस्म का चक्कर आया, मैं तो उल्टे कदमों अंदर भाग गई। तो हमारे घर के अंदर ये ऐसे वाक़यात अक्सर होते रहते हैं। आयशा, आप कोई सवाल पूछना चाहेंगे इनसे? इन्होंने ये कहा कि राशन वगैरह गायब हो जाता है, तो ये मुझे ये बताएं कि सिर्फ राशन ही गायब होता है या कपड़े वगैरह भी गायब होते हैं इनके घर में? नहीं, कपड़े वगैरह कुछ नहीं। जैसे मैं खाना खा रही हूँ, मैंने अभी एक निवाला तोड़ा और उसके बाद मैंने जब रोटी पे नज़र डाली, आधी रोटी गायब। अच्छा, ये बताइए कि आपकी फैमिली में और कौन कौन? मेरी 3 सिस्टर्स हैं, एक मेरा बेटा। कोई घर में आपकी मेड काम करती हो? मेरा एक सवाल है बहन से। नहीं, अनमैरिड जॉब पर्सन है। अच्छा मेरी बहन जी, आप साहिब ज़कात हैं? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। आप माशाल्लाह पाबंदी के साथ ज़कात निकालती हैं? जी जी बिल्कुल। बस एक दफ़ा फिर गौर कर लीजिएगा, जब रमज़ान आएगा जी, कि जितने भी एसेट अल्लाह ताला ने दिए हैं क्या आपकी ज़कात पूरी है। अक्सर लोग ज़कात में जब डंडी मारते हैं जी, तो फिर जन्नात के ये मामलात भी उन घरों में शुरू होते हैं।
अक्सर कहते हैं ना बेबरकती हो जाती है, चीज़ें गायब होना, तो ये मैंने कुछ वाक़यात लोगों के देखे हैं जो मेरी स्टडी है। और दूसरा हमारी एक मिलता जुलता एक सवाल था, मैं इसलिए वो नाज़रीन से कहूँगा कि कैसे पहचाने। जी, लोगों का सवाल होता है भाई मुझे तो नहीं पता जिन है क्या है क्या है। जी जी, आपके पास आर्टिफिशियल ज्वेलरी होती है और वो ऐसी होती है, इतनी नेचुरल होती है कि सोने की दुकान पे जाएंगे वो भी धोखा खा जाता है। अच्छा, जब वो धोखा खा जाता है तो करता क्या है, कभी गौर करें, वो हमेशा उस ज्वेलरी को उठाएगा और पीछे की तरफ एक कमरा होगा, अंदर जाकर उसके बाद एक कसौटी होती है, वो उस पर रगड़ता है कि असल है या नकल है। तो आपके पास भी अल्लाह ताला ने इसको रगड़ने के लिए कुरान दिया है, ये कसौटी है ईमान की कि आपको कैसे पता चले। अब आप बोलेंगे मुझे तो पता ही नहीं उसका, तो भाई उतरी क्यों थी? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अंबिया कुरान की 21 नंबर सूरह है, आयत नंबर 10 है। अल्लाह ताला कहते हैं कि लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला तअक़िलून। लक़द का मकसद है बेशक, अंज़लना का मकसद है नाजिल किया, इलैकुम जो हम सलाम में कहते हैं अस्सलाम अलैकुम तुम्हारी तरफ, किताबन एक किताब, ज़ालिकल किताब, फ़ीहि बीच इसमें, ज़िक्रुकुम तुम्हारे लिए नसीहत थी, अफ़ला तअक़िलून क्या तुम अभी भी अकल से काम नहीं लोगे? तो मुझे ही तो कह रहा है कि बंदे तुम्हारे लिए मैंने उतारी है तो कि तुम जान सको। तो जब आप उस कसौटी से दूर हो तो फिर तो मसाइल होंगे। अगर उस कसौटी से जांच लोगे तो बाबा का भी पता चलेगा, बुजुर्ग का भी पता चलेगा, जिनका भी पता चलेगा। जो मदिया जो डॉक्टर साहब ये बात कर रहे हैं ना, मैं जो एक जुमला अर्ज करना चाह रहा था, डॉक्टर साहब ने क्राइस्ट एंजल का हवाला दिया। हमारी प्रॉब्लम इस सोसाइटी की सबसे बड़ी ये है कि हम जब तक शोबदेबाजी न सुन लें या शोबदेबाजी न देख लें उस वक्त तक ईमान नहीं लाते। आप किसी साहिब इल्म, साहिब कश्फ या साहिब नज़र के पास जाइए, वो आपको इंतहाई तहम्मुल के साथ अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह से जोड़ देता है। हम उठते भी ये कहते हैं कि तस्कीन नहीं हुई, बताया कुछ नहीं उन्होंने, हमें ये नहीं मालूम कि बताया कुछ नहीं लेकिन देख सब लिया और उसको रेक्टिफाई भी कर दिया। हम फिर दौड़ते हैं उस शख्स के पास जो शोबदेबाजियाँ दिखा दिखा के, मुख्तलिफ टेस्टर्स लगा के, थर्मामीटर्स लगा के हमारे अंदर जो क्रियोसिटी होती है उसको ख़त्म करने की कोशिश करता है। वो बताता तो बहुत कुछ है लेकिन करता कुछ नहीं है, और जिसने करना होता है वो खामोश रहता है और करके चला जाता है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक इस मामले में समझ लीजिए कि क्लाइमेक्स है इस पूरे मामले का। जैसे डॉक्टर साहब भी फरमा रहे थे, कॉलर ने भी पूछा कि हम देखें कैसे साहब, हमें पता कैसे चले कि जी हमें किसके पास जाना है और किसके पास नहीं। एक तो ज़ाहिरी आंख है, आप किसी आस्थाने के पास जाते हैं, किसी आमिल बाबा के पास जाते हैं। मैं ये इस पे मैं चाहूंगी इसमें एंड में, क्योंकि मैं चाह रही हूँ उनकी रहनुमाई लेने, फिर हम एग्जैक्टली इसी पे आएंगे। प्लीज मैं चाहूंगी इसी पे हम आएं कि हमें पहचाने कैसे कि हमने किसके पास जाके रहनुमाई लेनी है। अभी जो हमारे पास यहाँ पे बहन है, हम इनकी रहनुमाई कैसे कर सकते हैं, और आपको क्या लगता है कि इनके साथ जो मसला दरपेश है वो क्या मसला हो सकता है? देखें, इनके साथ यकीनन जिन्नात का मसला है, इसमें तो नो डाउट, मैं बिल्कुल इसकी तस्दीक करता हूँ कि इनके साथ जिन्नात का मसला है जो इनकी चीज़ें ले रही हैं। इन्होंने ये बात की कि आप ज़कात वगैरह चेक करें, ठीक कही। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बैतुल माल का निगरान मुकर्रर किया। वाक़या मुख्तसर करता हूँ कि भाई वो 3 रातों तक कोई आया था चोरी करने के लिए, हुजूर पहले बता देते थे। आखिरी रात हुजूर ने फरमाया कि भाई तूने उसको पकड़ा कि नहीं पकड़ा? कहा या रसूलल्लाह बहुत अहम बात बता करके गया, कह गया कि अगर आपने अपने माल की हिफाजत करनी है किसी भी चीज़ उस पर अगर आयतल कुर्सी पढ़ लोगे ना, आयतल कुर्सी पढ़ लोगे ना, वो कभी चीज़ घूमेगी नहीं, खोएगी नहीं, चोरी नहीं होगी। हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम्हें पता है वो बात तो सही कर गया है लेकिन वो था कौन जो ये तुम्हें वजीफा बता गया? पूछा कौन था या रसूल? फरमाया वो शैतान था। शैतान था लेकिन बात सही कर गया। बात सही कर गया। वो उम्मत को कितना बड़ा तोहफा शैतान ने दिया। बताओ, अल्लाह ने आरी को आरी से काट दिया। शैतान जो हमें वसवसे डालता है, जो सब कुछ हमारा, उसी से ही अल्लाह ने उगलवा दिया, कहलवा दिया कि आयतल कुर्सी पढ़ लिया करो। ये आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें अपने घर के अंदर, अपनी चीजों के ऊपर 1 बार या 3 बार या 7 बार। अच्छा मुझे ये बताएं, खालिद बिन वलीद ने कोई वजीफा 33 मरतबा पढ़ा है क्या? नबी ने जो तस्बीह फातिमी फरमाई उसके अलावा तकरार बता दें मुझे। क्या और साहबा 313 मरतबा कुछ और पढ़ते थे? हम दबादब तकरारें करते चले जाते हैं। इसकी वजह क्या थी? उनका यकीन था, हमारा यकीन नहीं। अच्छा डॉक्टर मोइस, आप कैसे देखते हैं कि इनके जो मसला बताया? देखें, अब ये इन्होंने बताया है, इनका परसेप्शन है, पॉसिबल हो पॉसिबल ना हो, या तो इनके घर जाएं, फिर इनके साथ कुछ बैठें, इनकी अलग से थोड़ी सी एनालिसिस करें इनकी। इन्होंने कहा शादी नहीं हुई आपकी, राइट? ये बेटा है, शादी हो गई? जी, मेरी शादी हुई, मेरी सिस्टर की शादी नहीं हुई, और हम जिस घर में पहले रहते थे वहाँ ऐसा कुछ नहीं था, मगर जब से हम इस घर में आए ये वाक़यात होने लगे। हस्बैंड इनके साथ ही हैं, इनसे ये भी तो पूछा जाए। मगर मैं पर्सनली एज अ थेरेपिस्ट, एज अ माइंड साइंसेस, मैं हाँ या ना नहीं कहूँगा। ओपन टू इन्वेस्टिगेशन, चेक करें, किसी आलिम दीन को जो जानता हो वो घर पे भेजें उनके,
चेक करें, अगर है जिन्नात तो उनसे जान छुड़ा लें, नहीं तो इनको प्रॉब्लम है तो इनका इलाज करें। अब हमें ये कैप से पता चलेगा कि हमने किस आदमी को अपने घर में घुसाना है, हम इसकी पहचान आप कैसे करें, क्योंकि लोग यही परेशान हैं। मैं माजरत के साथ, इन्होंने भी बड़ी अच्छी बात कही कि यहाँ आपने मीडिया ने आपने ऐसे लोगों को प्रमोट किया है जिनको नहीं कर, जब आप किसी को बुलाते ना उसकी ऑथेंटिसिटी, नहीं मैं आपकी बात नहीं है, जनरल बात, जनरल सही कह रहे हैं, ऑथेंटिसिटी चेक करें। इसलिए तो आज बैठे हुए कि बताएं कैसे लोग हो सकते हैं जिनको बुलाएं हम। ये मैं नहीं कह सकता बिकॉज मेरा ताल्लुक इन चीज़ों से नहीं है, जी जी ठीक है ना। बाबे सारे नजर आते हैं, सारी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, अब एक पैमाना होना चाहिए। इन्होंने बात ज़रूर की, मगर कुरान की उस आयत में है कि सोचते क्यों नहीं हो, गौर क्यों नहीं करते। प्रॉब्लम तो यही सबसे बड़ा है ना कि हम गौर और फिक्र नहीं करते, सही हम ज़ाहिरी चीज़ों पे जाते हैं, ख्वाहिशों के पीछे हम दौड़ रहे हैं। वो शायद किसी ने बड़ा खूब कहा कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश के पीछे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर कम निकले। तो हम ख्वाहिशों के पीछे दौड़ रहे हैं, हमने कभी पता ही नहीं किया कि मेरे रब ने मुझे ज़मीन पर भेजा क्यों, मुझे बनाया क्यों, मैं आया किस लिए, मैं यहाँ से जाऊँगा क्यों। तो बहरहाल एक चीज़ तो हकीकत है, ये जिनों का होना, जो मैंने बहन को कहा, हो सकता है, ये बिल्कुल सही कह रही है, इनके घर में हो सकता है। मैंने तो अपनी आंखों से उस बच्ची को देखा सामने, और क्योंकि मैं रूहानियत थोड़ी बहुत जानता हूँ, तो वो बच्ची मेरे सामने है और मेरे सामने ही कट पड़ रहे हैं, मेरे सामने उसका खून निकल रहा है। तो मैं इस हकीकत से भी इनकारी नहीं हूँ कि ये है, क्योंकि जो अल्लाह ने और उसके रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया वो हक है। लेकिन इसका इलाज मौजूद है, वो इलाज आपको कुरान और सुन्नत के अलावा नहीं मिलेगा, आप कुछ भी कर लें। और दूसरी बात, जमीन पर 200 से ज्यादा मुल्क हैं, आपके मुसलमान मुल्क भी 58 के करीब हैं जी, लेकिन आपके पाकिस्तान और इंडिया के अलावा बाकी जगहों में जिन क्यों नहीं उतर रहे भाई, सिर्फ यहाँ क्यों उतरते हैं? हमारे यहाँ प्रमोट ज्यादा होता है, वहाँ प्रमोट नहीं होता। इसलिए कि किसी ने जैसे स्पूकी बिल्डिंग्स होते हैं, ऐसे बहुत सारी बिल्डिंग्स बड़ी खूब बात की है इस पर कि जब तक बेवकूफ जिंदा हैं वहाँ अक्लमंद कभी भूखा नहीं मरेगा। अच्छा मदिया, जो बात मैं अर्ज कर रहा था, चूंकि वक्त आपके पास कम है, ये बात जरा सा समझ लें। मैं 10:30 वो जो गुफ्तगू बीच में हो रही थी, देखें आपने भी बहुत सी वीडियो सोशल मीडिया पे देखी होंगी और हम सब ने ऑलमोस्ट देखी, उसको बरमला कंडेम करना चाहिए। बहुत से ऐसे लोग जो अपने आगे पीराने उज़्ज़ाम का टैग लगाकर अल्लाह अकबर महफिल कर रहे हैं। मैंने देखा कि जी वो बाकायदा जुब्बे में मुकम्मल, मतलब जो एक अटायर जो होता है एक पीर का, वो बनाकर महफिलें हो रही हैं जिसके अंदर बाकायदा रक्स हो रहा है और ख़वातीन जो हैं वो बेपर्दा उनके सामने आ रही हैं और वो पीर साहब जो गले लगा रहे हैं। मैं पीर का डेजिग्नेशन देना नहीं चाहता उनको, कतन बिल्कुल मैं नहीं मानता, क्योंकि पीर एक अलग, वो एक अलग जिसकी पैरवी की जाती है, वो मुर्शिद होता है, वो अलग मामला है। लेकिन वो बाकायदा गले लगा रहे हैं, गले लगाकर जो है वो डांस भी कर रहे हैं, महव भी हैं, वश्त की कैफियत में भी हैं, और जिस खातून को चाहते हैं, यानी जो उनकी निगाह में खूबसूरत तरीन होती है, उसको वश्त की कैफियत में अपने पास बुलाते हैं और उसके बाद गले भी लगाते हैं। मैंने यहां तक देखा सो कॉल्ड फिर अर्ज कर रहा हूं, जिन्होंने अपने आप को पीराने उज़्ज़ाम कहा है, यानी वो बैठे हैं मंच के ऊपर और लोग आके बाकायदा उनको सजदे कर रहे हैं, सजदे कर रहे हैं। सजदा सिर्फ अल्लाह को ज़ेबा है। खुदा का वास्ता, ईसा भाई मुझे कहने दीजिए, खुदा का वास्ता इस कौम को एजुकेट करें कि इंसान को सजदा नहीं है, सजदा सिर्फ अल्लाह को है। कोई बहुत बड़े से बड़ा वली भी अगर है ना, जो अपनी विलायत का दावा करता है, माज़अल्लाह, उस दावे को रद्द कर दें कि अगर वो अल्लाह और उसके रसूल से कानून के भटकाए। क्यों? कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का कॉल है, जो आखिरी बात जो आप कह रही थी टेस्टर, कैसे पैमाना देखा जाए। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सारे मसले को, डिबेट को खत्म कर दिया। हम जो आस्थानों पर जाते हैं, सबसे पहले तो एक ज़ाहिरी निगाह है, वो ज़ाहिरी निगाह ये है कि उस आस्थाने से आपको खुशबू आती है या बदबू आती है। जो बैठा है मसनद के ऊपर, उसके चेहरे पर अल्लाह का नूर है, क्योंकि अल्लाह वाले की पहचान उसके चेहरे से है, जिस पर अल्लाह का नूर छलकता हो। उसके चेहरे पे आपको हिकारत महसूस हो या कालक महसूस हो। तो तीसरी बात, बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक कि खा किसी शख्स को तुम समुंदर पे चलता क्यों ना देखो या हवा में उड़ता क्यों ना देखो, उस वक्त तक उस पर ईमान मत लाना जब तक कि उसे जमीन पर शरीयत और तरीकत का मुकम्मल पाबंद। तो मैं चाहती हूँ कि बस एक एक जुमले में आप हमें थोड़े वज़ाइफ बता दीजिए। मैं सिर्फ एक चीज बता दूं, क्योंकि नफ्सियात के हवाले से ऐसे लोगों की पहचान ये होती है, ऐसा शख्स कभी अपने मुंह से अपनी तारीफ नहीं करता। वाह, कभी तारीफ नहीं करेगा। क्या बात। दूसरी चीज, पैसे नहीं मांगेगा, कभी भी नहीं करेगा। तीसरी चीज को ऐसे अमल करने का, ऐसा काम करने का नहीं बोलेगा, सदके के लिए 4 बकरे काले नहीं मांगेगा। वो भी क्यों मांगे। एक साहब है जो एक 1000 बकरे मांगते हैं और कोई उनके पास गया, उन्होंने कहा जी मैं तैयार हूँ 1000 बकरे देने के लिए, तो मैं ले आता हूँ, आप ज़बा करें। उसने कहा नहीं, हर बकरे को ज़बा करने से पहले एक पूरा कुरान पढ़ा जाएगा और फिर बकरे।
اب وہ پریشان ہو گیا قرآن کون پڑھے گا اتنے سارے. تو اس نے کہا پھر میرے گاؤں کے اندر میرے پاس لوگ ہیں جو بکرے آپ پیسے دے دیں. وہاں سمجھ گئے نا آپ کیا ہوا, وہاں قرآن پڑھ کے ایک بکرا ذبح ہوگا. تو پہلی چیز ہے پیسے نہیں مانگے گا, دوسرا اپنے منہ سے اپنی تعریف نہیں کرے گا. جو بیٹھ کے اپنے بارے میں تعریفیں کرتے ہیں میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا, اس کا مطلب ہے وہ کھوکھلا ہے اندر اور وہ جھوٹا ہے. اب ٹائم کم, جلدی سے وقت بہت کم ہے. کیا اللہ اس کے رسول کے اوپر یقین کامل رکھیں, اللہ کو پہچاننے کی کوشش کریں. رسول اللہ علیہ وسلم کی جب تک کسی کو آپ سنت پر عمل کرتا ہوا اور غیر شرعی کام کرتا ہوا نہ پائیں اس پر یقین نہ کریں. زبردست. اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت, آخری جملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے ہوئے فرمایا کہ میری امت کے غریبوں کا خیال رکھنا. آپ گوشت خرید کر چیلوں کو کھلا رہے ہو, کتوں کو کھلا رہے ہو, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے کئی غریب بھوکے تو آپ وہاں خیال کریں اپنے رشتہ داروں سے. میں تو یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کسی کے پاس بھی نہ جائیں, آپ کے پاس بہت سارے حل ہیں, آپ وہ کیجئے. خواتین کے لیے کیا وظیفہ آپ دینا چاہیں گی؟ معوذتین پڑھیے, اپنے اوپر دم کیجئے, خود بخود آپ حفاظت میں آ جائیں گے. قرآن و سنت کی خود پابندی کیجئے, آپ کو دوسروں کی جگہ دوسری جگہ جانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئی. صحیح, ٹھیک ہے. آپ بھی جلدی سے ٹائم. آخری بات صرف یہ کہ سب سے بڑا وظیفہ 5 وقت کی نماز ہے. باوضو رہیں, غسل سے رہیں, 5 وقت کی نماز ادا کریں, گھر کو پاک اور صاف رکھیں. اسی نوٹ کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے, اور آپ سیٹرڈے اور سنڈے کو ہمارے بیسٹ آف صبح سویرے سما کے ساتھ دیکھ سکیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ.